کل ہم نے خلاف مقتضی ظاہر کے سلسلے میں قلب پڑھا. مولانا قلب کس کو کہتے ہیں؟ کہ کلام کے ایک جز کو دوسرے جز کی جگہ رکھ دیا جائے اور دوسرے جز کو پہلے جز کی جگہ رکھ دیا جائے, اس کو قلب کہتے ہیں. جی, جیسے عرضت الناقۃ علی الحوض, اصل میں یہ کیا تھا؟ عرضت الحوض علی الناقۃ. جی, کیونکہ جس پر پیش کیا جا رہا ہے اس کا ذی شعور ہونا ضروری ہے, اور اس کو علامہ سکاکی نے قبول کیا ہے. علامہ سکاکی فرماتے ہیں قلب جیسا بھی ہو قابل قبول ہے, اس سے کلام کے اندر جاذبیت اور عمق بھی پیدا ہوتی ہے. اور غیر بعض علماء نے اس کو مطلقاً رد کیا ہے کہ یہ مطلوب کے خلاف ہے. تو مصنف فیصلہ فرماتے ہیں ان دونوں کے درمیان کہ حق یہ ہے کہ اگر قلب کے اندر کوئی اعتبار لطیف ہو علاوہ اس جاذبیت کے جو خود قلب ہی سے پیدا ہوئی ہے, اس کے علاوہ کوئی اور اعتبار لطیف ہو تو قبول کیا جائے گا, ورنہ قبول نہیں ہوگا. جیسے وہ محمتن مغبرتن ارجاؤہ کان لون ارضہ سماؤہ, کہ بہت سے لق و دق صحرا کے جو غبار آلود ہیں ان کے کنارے گویا کہ ان کی زمین کا رنگ ان کے فضا کے رنگ جیسا ہے. تو یہاں پر زمین اصل ہے بھائی غبار, گرد و غبار کے اندر, اور فضا میں گرد و غبار چھایا, تو اب اس کو تشبیہ دیں گے کس کے ساتھ؟ زمین کے ساتھ. لیکن شاعر نے عکس کیا بھائی, زمین کو مشبہ بنایا اور فضا کے رنگ کو کیا بنایا؟ مشبہ بھی بنایا. تو یہ قلب کیا, اور یہ مبالغے کے لیے ایسا کیا, یہ بتلانے کے لیے کہ اتنا زیادہ غبار ہے, اتنا زیادہ غبار فضا میں کہ گویا وہ اصل ہی بن گیا ہے. اور اگر کہتے ہیں کوئی اعتبار لطیف نہ ہو, جیسے فلما انجارا سیمن علیہا کما طینت بالفدن السیاعہ, جب دہ پڑا موٹاپا اس اونٹنی پر جیسے کہ لیپ دیا ہو آپ نے محل کو گارے پر. تو یہاں قلب کیا, گارے کو لیپا جاتا ہے محل پر, نہ کہ محل کو گارے پر. جی, تو کہتے ہیں یہاں کوئی اعتبار لطیف نہیں ہے, لہذا یہ قبول نہیں ہے, یہ قلب کیا ہے؟ مردود ہے. شارح نے آپ کو بتلایا کہ بھائی اس میں بھی اعتبار لطیف ہو سکتا ہے, مبالغے کے طور پر اس نے یہ کہا ہو, بتلانا یہ چاہتا ہو کہ موٹاپا بے انتہا زیادہ موٹی ہو گئی اونٹنی, تو جیسے گارے کی تہ بے انتہا موٹی ہو گئی تو وہ بالکل اصل بن گئی اور محل کیا بن گیا؟ فرا بن گیا اس کے لیے. تو ایسے ہی اونٹنی کے اندر بھی موٹاپا بہت زیادہ آیا مبالغہ کے لیے, اس کو ذکر کر دیا. جی, اس کے بعد احوال مسند ہم پڑھ رہے تھے. احوال مسند آپ نے پڑھا کہ مسند کو کبھی ترک کیا جاتا ہے, یہاں لفظ ترک ذکر کیا اور ما قبل میں حذف ذکر کیا تھا مسند الیہ میں. بھائی مسند الیہ میں کیا کہا تھا؟ اما حذفہ, یہاں کیا کہا؟ اما ترکہ, کیونکہ وہ کلام کا رک جز اعلیٰ تھا, تو وہاں پر گویا اس کو پہلے لے کر آئے پھر اس کو کیا کر دیا؟ حذف کر دیا. اور یہ جزء ادنا ہے تو گویا اس کو لے کر ہی نہیں آئے, سرے سے چھوڑ دیا. جی, تو ترک کیا جاتا ہے کبھی مسند کو, جیسے فَإِنِّي وَقَيَّارٌ بِهَا لَغَرِيبٌ, بے شک میں اور قیار میرا جو گھوڑا ہے مدینہ منورہ کے اندر اجنبی ہیں. تو یہاں پر قیارن غریبن, قیارن کی خبر محذوف ہے, مسند کو حذف کیا کیونکہ اس کا ذکر کرنا عبث تھا, کیونکہ ایک مرتبہ لغریبن انی کی خبر آ رہی ہے, جب انا کی خبر آ رہی ہے تو دوسرے غریبن کو ذکر کرتے تو کیا لازم آتا؟ عبث تکرار ہوتا بھائی, ضرورت نہیں تھی, اس کو حذف کر دیا. اور یہ قیارن جو ہے اس کا عطف ہے انا کے محل پر, انا کے جو اسم ہوتا ہے میں نے بتایا تھا اس پر لفظوں پر بھی حمل کرنا عطف کرنا درست ہے اور اس کے محل پر عطف کرنا بھی درست ہے. وجہ یہ کہ انا جو ہے اس کے دو رخ ہیں, ایک اعتبار سے یہ موجود, ایک اعتبار سے یہ معدوم.
موجود اس اعتبار سے کہ یہ رفع بھی دے رہا ہے نصب بھی دے رہا ہے، اپنے اسم کو نصب دے رہا ہے اور خبر کو رفع، تو موجود ہے اثر کر رہا ہے. اور معنی کے اعتبار سے معدوم ہے کہ جملے کے اندر کلام کے اندر اس کی وجہ سے کوئی تبدیلی نہیں آئی، یعنی پہلے بھی جملہ تھا اب بھی جملہ ہے، صرف تھوڑی تاکید آ گئی. جبکہ اس کے مقابلے میں انا جو ہوتا ہے وہ لفظوں میں بھی اثر کرتا ہے اور معنی میں بھی اثر کرتا ہے کہ جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا بلکہ کیا بنا دیتا ہے، مفرد بنا دیتا ہے. تو یہاں چونکہ انا لفظاً موجود معنی غیر موجود، تو لفظوں کی رعایت کرتے ہوئے کبھی ہم انا کے اسم پر عطف کرتے ہیں نصب پڑھتے ہیں معطوف پر، اور کبھی کبھار محل پر عطف کرتے ہیں تو رفع پڑھتے ہیں. تو قیارون کا عطف ہے محل پر، تو قیارون کا عطف ہے محل پر اور اس کی خبر محذوف ہے. اس لغریبو کو قیارون کی خبر نہیں بنا سکتے، وجہ کیا ہے کہ اس کے پر لام داخل ہو رہا ہے اور لام انا کی خبر پر داخل ہوتا ہے، مبتدا کی خبر پر داخل نہیں ہوتا. تو یہاں جی اگلی مثال بھائی، نحن بما عندنا وانت بما عندك راضین. تو اصل میں تھا نحن بما عندنا راضونا وانت بما عندك راضین، تو اول سے مسند یعنی خبر کو حذف کیا کیونکہ ثانی موجود وہ اس پہ دلالت کر رہا ہے. تو اول مثال سے فرق یہ کہ وہاں خبر تھی ثانی کی محذوف، یہاں اول کی محذوف ہے. اسی طرح زید منطلق و عمر، اصل میں کیا تھا، زید منطلق و عمر منطلق، تو عمر کی خبر حذف کی کیونکہ ما قبل کا منطلق اس پر دلالت کر رہا ہے. اسی طرح خرجت فاذا زید، تو یہ اذا مفاجاتیہ ہے اور اس کے بعد خبر عموماً کیا ہوتی ہے، یہ دلالتی وجود پر کرتا ہے تو خبر کو حذف کر لیتے ہیں، فاذا زید موجود. ہاں کوئی خاص قرینہ ہو تو وجود کے بجائے اور خبر بھی آپ نکال سکتے ہیں، جیسے دروازے سے نکلنا ہے یہاں پر ذکر، تو کیا نکال سکتے ہیں آپ، فاذا زید بالبابی یا اذا زید حاضر. اور جیسے کہتے ہیں ان محلا و ان مرتحلا، ہمارے لیے آنا ہے، ان لنا محلا و ان لنا مرتحلا، تو لنا خبر مسند کو حذف کیا، حذف کیا کیونکہ عرب میں یہ استعمال عام ہے کہ جب انا مقرر آئے اس کا اسم بھی مقرر ہو تو اس صورت میں کیا کرتے ہیں، خبر کو حذف کر لیتے ہیں. حتیٰ کہ امام سیبوئے نے اپنی عظیم کتاب کے اندر اس کے لیے باقاعدہ ایک الگ باب منعقد کیا اور اس کا کیا نام رکھا، باب انا مالا و انا ولدا. وقوله تعالی قل لو انتم تملکون خزائن رحمت ربی، قل لو انتم، یہ اصل میں عبارت تھی قل لو تملکونا، تملکونا خزائن رحمت ربی، یہ پہلے انتم کی جگہ کیا تھا، تملکونا مولانا، عبارت یوں ہے قل لو تملکونا، تملکونا خزائن رحمت رب. تو یہ پہلا مفسر اور دوسرا اس کے تفسیر کے لیے لے کر آئے، اور مفسر اور تفسیر جب بالکل ایک ہوں تو دوسرے کا ذکر کرنا کیا ہوتا ہے، عبس. جب تملکونا پہلے بھی آیا دوبارہ اسی تملکونا کے ساتھ آپ تفسیر کر رہے ہیں، ہاں لفظوں میں کچھ فرق ہو پھر ٹھیک ہے، جیسے آپ کرتے رہتے ہیں علامہ طفتازانی لفظ کا معنی آپ کو بتلاتے ہیں ائی کے ذریعے، تو ماقبل میں مفسر ہوتا ہے اور آئی کے بعد کیا ہوتی ہے، تفسیر ہوتی ہے، لیکن دونوں میں فرق ہوتا ہے آپ دیکھتے ہیں بھائی، ایک ہی لفظ اسی کو دوبارہ ذکر کرتے ہیں یا نئے کو، بھائی نئے کو، وہاں فرق ہوتا ہے. لیکن اگر دونوں بعین ہی ایک ہوں تو دونوں کو جمع کرنا جائز نہیں. تو یہاں پر ایک تملکونا پہلے ہے، دوبارہ تملکونا آ رہا ہے، تو عبس لازم آ رہا تھا کہ مفسر کو بھی ذکر کریں کیونکہ آگے تفسیر موجود ہے، تو فسر کو حذف کر دیا، پہلے تملکونا کو کیا کیا، حذف کیا جو مسند تھا اور اس کے اندر وہ فاعل تھا، تملکونا کے اندر وہ فاعل جس کو ہم کس سے تعبیر کرتے ہیں، ضمیر منفصل انتم سے، تملکونا کون سا صیغہ ہے، جمع مذکر حاضر،
تو تملکونہ میں فاعل ضمیر متصل تھی جمع مذکر حاضر کی، تو تملکونہ کو حذف کیا، کیوں حذف کیا؟ کیونکہ آگے تفسیر آ رہی تھی، جب تفسیر آ رہی تھی اس کو حذف کیا، تو مسند کو حذف کیا اور اس کے اندر جو ضمیر تھی اس کو نکال لیا، جب ضمیر کو نکالا تو وہ متصل ہو رہ گئی یا منفصل بن گئی؟ منفصل بن گئی، کیونکہ تملکونہ تو حذف ہوا، تو وہ انتم یہاں رکھ دی مولانا، تو عبارت کیا ہوئی؟ تو اس لیے علماء نحو لکھتے ہیں کہ یہ لو انتم تملکونہ، یہ تملکونہ، اور کیوں ایسا کرنا پڑا، کیوں کہتے ہیں یہ کہ انتم اصل میں کیا تھا تملکونہ؟ وجہ یہ کہ لو حرف شرط ہے، اور شرط ہمیشہ، حرف شرط ہمیشہ فعل پر داخل ہوتا ہے، اسم پر، اسم پر داخل نہیں ہوتا، وجہ یہ کہ شرط آتی ہے کسی فعل کو معلق کرنے کے لیے، کسی چیز کو معلق کرنے کے لیے، ان دخلت دار فانت طالق، تو دخول دار کے ساتھ معلق کیا، کس چیز کو؟ وقوع طلاق، تو طلاق معلق ہوئی، تو شرط سے ایک چیز کو معلق کیا جاتا ہے، اور تعلیق ہمیشہ زمانے کے اندر ہوتی ہے، اور زمانہ کس میں پایا جاتا ہے؟ فعل میں پایا جاتا ہے، تو اس لیے شرط، حروف شرط ہمیشہ فعل پر داخل ہوتے ہیں، تو یہاں پر تو یہ اسم پر داخل ہو رہا ہے، تو معلوم ہوا یہ اصل میں پہلے کیا تھا؟ فعل تھا، تو اس کو حذف کیا گیا. عبارت سمجھ میں آئی سب کو؟ اور اللہ کا یہ قول ہے کہ اگر تم مالک ہوتے خزان رحمت ربی، میرے رب کی رحمت کے خزانوں کے، تو تم ان کو خرچ نہ کرتے ختم ہونے کے خوف سے. فقوله انتم لیس بمبتدا، ان یہ انتم کہتے ہیں مبتدا نہیں ہے، کیوں؟ لئن لو انما تدخل على الفعل، اس لیے کہ لو کس پر داخل ہوتا ہے؟ فعل پر داخل ہوتا ہے، تو یہ جو انتم ہے، بل ہوا فاعل فعل محذوف، یہ فاعل ہے فعل محذوف کا. والاصل، اصل میں یوں تھی عبارت، لو تملکونا تملکونا، فحذف الفعل، فعل کو حذف کیا گیا، احتراضا عن العبث، کس سے بچتے ہوئے؟ عبث سے. لوجود المفسر، کیونکہ مفسر یہاں موجود ہے. ثم ابدل من الضمیر المتصل، پھر بدلا گیا ضمیر متصل کو کس سے؟ الضمیر المنفصل، ضمیر منفصل سے، علی ما هو القانون عند حذف العامل، بنابر اس قانون، بنابر قانون کے، جبکہ کس کو حذف کیا جائے؟ عامل. جب عامل فعل کو حذف کیا جائے تو مسند الیہ کو منفصل سے بدل کر وہاں رکھتے ہیں. فالمسند المحذوف هاهنا فعل، پس وہ مسند جو یہاں پر محذوف ہے وہ فعل ہے. وفیما سبق اسم او جملۃ، اور ما قبل کے اندر اسم تھا یا جملہ تھا؟ ما قبل میں اسم تھا یا بھئی ما قبل میں کیا تھا؟ ان لنا محلا و ان لنا مرتحلا. لنا جار مجرور ہے، اور جار مجرور متعلق ہوتا ہے، بعض کے نزدیک اسم نکالتے ہیں اس کا متعلق، بعض کے نزدیک فعل نکالتے ہیں، بعض کہتے ہیں ثابتن نکالو، بعض کہتے ہیں ثابتا نکالو، تو ثابتن نکالتے تو محذوف کیا بنتا؟ اسم، اور اگر ثابتا نکالتے تو محذوف کیا بنتا؟ جملہ بن جاتا. جی یہاں پر لو تملکون انتم، یہاں صرف فعل محذوف ہے، جملہ نہیں محذوف، کیونکہ مسند کو ہم نے ذکر، مسند کو ذکر کر دیا انتم کو، اور مسند کو صرف کیا کر دیا؟ حذف کر دیا، حذف کر دیا، جبکہ وہاں پر ثابتن پورا حذف، تو لیکن ثابتن تو ہے ہی مفرد، اور ثبتہ اگر مان لیں، ثبتہ پورا حذف، ثبتہ کے اندر کیا موجود؟ ضمیر، تو فعل اپنے فاعل سے مل کر کیا بنتا ہے؟ جملہ بن جاتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں ما قبل مثال سے یہ فرق ہے کہ وہاں پر اسم محذوف ہے یا جملہ محذوف ہے، اور یہاں پر فعل محذوف ہے. فرق سمجھ میں آیا؟ وقوله تعالی فصبر جمیل، اسی طرح فصبر جمیل ہے، یہ بھی مثال ہے. مولانا مسند کو یہاں حذف کیا گیا ہے. علامہ طبرانی فرماتے ہیں یحتمل الامرین، یہ دونوں چیزوں کا احتمال رکھتی ہے یہ مثال. کیا دونوں چیزیں؟ کہتے ہیں حذف المسند او المسند الیہ،
وہ حسب مسند ہے یا حسب المسند الیہ ہے؟ سمجھ میں آئی بات بھائی؟ جی یہ دروازے کھولو. قرآن میں کیا آتا ہے؟ فصبر جمیل. اب بحث ہماری چل رہی ہے مسند کو کبھی حذف کیا جاتا ہے، ترک کیا جاتا ہے، کہتے ہیں یہ جو صبر جمیل ہے اس میں یہ امکان بھی ہے کہ یہ کیا ہو، مبتدا ہو، مسند الیہ ہو، اور اس کی خبر یعنی مسند کیا ہو، محذوف ہو، اور یہ امکان بھی ہے کہ یہ خبر ہو اور اس کا مبتدا محذوف ہو. تو یہاں دونوں اس صورتیں جائز ہیں، اس کو مبتدا بنا لیں خبر محذوف نکال لیں، یا اس کو خبر بنا لیں اور مبتدا محذوف. اس میں دونوں چیزوں کا احتمال ہے بھائی، مسند الیہ کا حذف بھی اور مسند کا بھی. اے فصبر جمیل اجمل، فصبر جمیل اجمل، یہ ہم نے کیا بنایا اس کو؟ جی مبتدا بنایا، اور حذف کس کو کیا؟ مسند کو. صبر جمیل زیادہ بہتر ہے، صبر جمیل بہتر ہے کس سے؟ صبر غیر جمیل سے، من صبر غیر جمیل. یہاں محذوف ہے مولانا، کیونکہ آپ جانتے ہیں اس میں تفصیل تین طریقوں سے استعمال ہوتا ہے. تو صبر جمیل بہتر ہے صبر غیر جمیل سے، غیر جمیل سے. او فامری صبر جمیل، یہاں کیا بنایا آپ نے؟ اس کو خبر بنا دیا، اور امری یہاں پر مبتدا محذوف نکال لیا. یعنی کیا فرمایا؟ امری میرا معاملہ کیا ہے؟ صبر جمیل ہے، یعنی مجھے صبر جمیل ہی اختیار کرنا چاہیے. تو یہاں کس لیے ایسا کیا؟ کہتے ہیں ففی الحذف تکثیر الفائدہ، حذف کے اندر فائدہ بھی بڑھ گیا. بامکان حمل الکلام علی کل من المعنیین، کہ امکان نکل آیا کہ آپ حمل کریں کلام کا دونوں معنی میں سے جس پر بھی چاہیں. اگر ذکر کر دیا جاتا صبر جمیل اجمل تو متعین ہو جاتا کہ یہ صبر جمیل مبتدا ہے اور اجمل اس کی خبر، اور اگر یہ ذکر کیا جاتا فامری صبر جمیل، امری مبتدا اور صبر جمیل اس کی خبر، تو اس صورت میں متعین ہو جاتی کہ یہی چیز مراد ہے. لیکن جب حذف کر دیا اب دونوں صورتیں نکل آئیں، آپ کے لیے یہ راستہ بھی نکل آئے، آپ چاہیں اس کو مبتدا بنا لیں آگے خبر محذوف نکال لیں، اور آپ چاہیں تو اس کے اندر اس کو خبر بنا لیں اور اس کے لیے کیا نکال لیں، مبتدا محذوف نکال لیں، تو دو صورتیں نکل آئیں، وسعت آ گئی بھائی کلام. بامکان حمل الکلام، ساتھ امکان کے ساتھ کلام کو محمول کرنے کے امکان کے ساتھ، حالہ کل من المعنی دونوں معنی پر، بخلاف ما لو ذکر، بخلاف اس کے کہ اگر اس کو ذکر کیا جاتا، فإنه یکون نصفا فی احدہما، تو اس صورت میں وہ ذکر کرنا نص بن جاتا ایک صورت میں ایک کے ساتھ. ولا بد للحذف من قرینۃ، اور کہتے ہیں حذف بھائی حذف کے لیے کسی قرینے کا ہونا بھی ضروری ہے. قرینہ نہیں ہوگا تو ہمیں کیا پتا چلے گا یہاں پر کیا محذوف ہے. تو حذف ولا بد للحذف من قرینۃ، اور ضروری ہے حذف کے لیے قرینے ایسا قرینہ بھی، دالت علیہ، جو اس حذف پر کیا کر رہا ہو، دلالت کر رہا ہو. لیفہم المعنی، تاکہ معنی کو سمجھا جائے. کوقوع الکلام جوابا لسؤال محقق، قرینہ تو کبھی مثلا مولانا یہ ہوگا کہ یہ جواب ہوگا کلام سوال محقق کا، یا جواب ہوگا سوال مقدر کا. یعنی سوال اگر عبارت میں ذکر ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ سوال محقق. اور اگر سوال عبارت میں ذکر نہیں بلکہ محذوف ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ سوال مقدر کہیں گے. تو عبارت کے اندر جب سوال کیا جاتا ہے تو سوال ہی قرینہ ہوتا ہے، سوال ہی بتلاتا ہے کہ آگے خبر کیا محذوف ہے. جیسے دیکھیے مثال دیکھیے بات سمجھ میں آئے گی. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں لئن سألتهم من خلق السماوات والارض، اگر آپ سوال کریں ان سے مشرکین سے کس نے پیدا کیا
آسمانوں اور زمین کو لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، تو وہ کیا کہیں گے؟ اللہ ہی نے پیدا کیا. تو دیکھو کیا کہیں گے، اللہ، صرف اللہ ذکر کیا گیا، مسند الیہ ذکر، مسند محذوف، عبارت اصل میں یوں خَلَقَهُنَّ اللَّهِ، وہ کیا کہیں گے، ان کو اللہ نے پیدا کیا. تو خَلَقَهُنَّ کو حذف کر لیا، حذف کر لیا کیونکہ یہ سوال میں موجود تھا. انہوں نے کس چیز کے بارے میں سوال کیا کہ کس نے پیدا کیا، تو پیدا کرنے تو خود ہی سوال میں ذکر ہو گیا، تو جواب میں اس کو ذکر نہیں کیا گیا. تو سوال محقق یہ مانا ہے، اَيْ خَلَقَهُنَّ اللَّهِ فَحُذِفَ الْمُسْنَدُ، مسند کو حذف کر دیا گیا، لِأَنَّ هَذَا الْكَلَامَ، اس لیے کہ یہ کلام جو ہے، عند تحقق ما فرض من الشرط والجزاء، جبکہ فرض کر لیا جائے تحقق، جب عند تحقق ما فرض، جبکہ ثابت ہو جائے وہ چیز جس کو فرض کیا گیا ہے. دیکھ یہ کلام عند تحقق، جب کیا ہو جائے، ثابت ہو جائے کیا چیز، ما فرض، جس کو کیا کیا گیا ہے فرض، کیا چیز فرض کی گئی ہے، کہتے ہیں من الشرط والجزاء، یعنی شرط اور جزا. عبا قرآن میں یہ ہے نا، ان سألتا ہوں، اگر آپ ان سے سوال کریں تو شرط جزا کی صورت بنائی گئی، کہتے ہیں اگر اس شرط جزا کو جو ہم نے فرض کیا ہے اس کا تحقق بھی ہو جائے، کیا ہو جائے، تحقق بھی ہو جائے، تو یکون جوابا عن سوال محقق، تو اس صورت میں یہ لفظ اللہ جواب بن جائے گا، کس چیز کا، سوال محقق کا، یعنی جو ثابت ہوگا واقع میں بھی خارج میں بھی. کیا کہا انہوں نے بھائی، حذف کیا ہے، اس کے لیے کیا چاہیے، کیونکہ خلاف الاصل ہے، اصل تو یہ ذکر ہونا چاہیے، آپ نے حذف کیا تو حذف کے لیے قرینہ چاہیے، قرینہ تو کبھی سوال محقق ہوگا اور کبھی سوال ہے، سوال محقق کی مثال یہ آیت تھی وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، کہ علامہ طفتزانی فرماتے ہیں کہ یہاں شرط اور ذکر کی گئی، اگر آپ ان سے سوال کریں تو یہ جواب میں کیا کہیں گے، اللہ کہیں گے، اللہ کہیں گے. تو علامہ طفتزانی فرماتے ہیں کہ یہ جو سوال ہے، یہ جو شرط اور جزا ہے، اگر واقع میں بھی ایسا کیا جائے، ان سے یہ سوال کیا جائے، تو سوال کیا ہو جائے گا، سوال محقق ہو جائے گا، اس کا وجود خارج میں آ جائے گا. جب خارج میں وجود آ جائے گا تو یہ سوال قرینہ بن جائے گا، اور اس کے جواب میں پھر کیا آئے گا، صرف اللہ آئے گا. لیکن یہ تقریر علامہ طفتزانی کی درست نہیں مولانا، یہ تو پھر ہر سوال مقدر کو واقع میں فرض کیا جا سکتا ہے، ہر سوال مقدر کو کیا ہے، تو مقدر تو کوئی رہے گا ہی نہیں، سب کے سب کیا بن جائیں گے، محقق بن جائے. آگے مثال آ رہی ہے، لیوب کا یزید زارعون، آپ نے یہ شعر پڑھا ہوا ہے، چاہیے کہ رویا جائے یزید پر، سوال پیدا ہوا کون روئے اس پر، تو جواب کیا دیا گیا، اس پر زارع روئے، کمزور شخص روئے اس پر، تو سوال وہاں مقدر ہے، میں اب کی ہی کون روئے اس پر، تو وہ سوال مقدر بتلا رہا تھا کہ زارع مسند الیہ ہے، اور اس کا مسند کیا ہے، یب کی فعل محذوف ہے، تو میں یب کی ہی سوال تھا اور زارع جواب دیا، ایب کی زارعون، کون روئے، زارع روئے، کمزور شخص روئے. تو جب ایک دفعہ یب کی سوال میں ذکر ہو گیا تو اس کو جواب میں ذکر نہیں کیا، اور یہ مثال ذکر کیا سوال مقدر میں، سوال ہے تو اس سوال کو بھی اگر واقعے کے اندر آ جائے تو پھر یہ بھی کیا بن جائے گا، سوال محقق بن جائے گا، تو دونوں کے اندر کوئی فرق رہا نہیں. تو لہذا بہتر یہ تقریر ہے کہ بھئی عبارت میں اگر سوال ذکر ہے تو محقق، اگر عبارت میں ذکر نہیں تو مقدر. اور یہاں یہ جو لسألتهم، یہ معنی نہیں کہ اس سوال کو ہم واقع میں بھی فرض کریں، بلکہ فی الحال یہ عبارت میں موجود ہے، فی الحال کیا ہے، عبارت میں موجود ہے.
لأن هذا الكلام عند تحقق ما فرض من الشرط والجزاء يكون جوابا عن سؤال محقق. اس لئے کہ یہ کلام جو ہے جب فرض کر لیا جائے وہ چیز جو جبکہ ثابت ہو جائے وہ چیز جو فرض کی گئی تھی، یعنی کہ شرط اور جزا، اس صورت میں یہ جواب ہوگا کس چیز کا؟ سوال محقق کا. اس صورت میں اگر فرض کرنے میں تو ہر ایک سوال محقق بن جائے گا. والدلیل علی، اور دلیل اس پر یہ ہے، یہ ایک سوال کا جواب کہ آپ نے کیا کہا، خلقہن اللہ، جملہ فعلیہ بنایا، جملہ تو خلق فعل، ہن مفعول، اور لفظ اللہ فاعل، تو جملہ فعلیہ ہوا. آپ نے اس کو جملہ اسمیہ کیوں نہیں بنایا؟ یوں بھی تو آپ کہہ سکتے تھے جی اللہ خلقہن، اللہ خلقہن، یا اللہ خالقہن. تو مبتدا خبر کیوں نہیں بنایا؟ جملہ کہتے ہیں والدلیل، کہتے ہیں والدلیل علی ان المرفوع فاعل، دلیل اس بات پر کہ یہ مرفوع جو ہے فاعل ہے، والمحذوف محذوف فعلہ، اور محذوف کیا ہے؟ فعل ہی ہے. انہ جاء عند عدم الحذف کذالک، کہتے ہیں اس لیے کہ قرآن میں ایک جگہ عدم حذف ہے، حذف نہیں کیا گیا بلکہ ذکر کر دیا گیا ہے، تو جب وہ ذکر ہے تو محذوف بھی ہم اس کے مطابق مان لیں گے تاکہ یہ اس کے مطابق ہو جائے، تاکہ یہ اس کے مطابق ہو جائے. قولی، دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں لئن سألتہم من خلق السماوات والارض، کس نے زمین اور آسمان کو پیدا کی، اگر آپ ان سے پوچھیں، ليقولن خلقهن العزیز الحکیم، تو یہ کیا کہیں گے؟ یقیناً کہ اس کو زبردست اور علم والے نے پیدا کیا ہے ان کو. تو دیکھا خلقہن، یہاں قرآن میں حذف نہیں کیا گیا بلکہ ذکر کیا گیا، اور ذکر جملہ فعلیہ کے ساتھ کیا گیا، تو جہاں محذوف ہے وہاں بھی کیا نکال لیں گے ہم؟ جملہ فعلیہ. وکقوله تعالی، اور اسی طرح جیسے اللہ کا قول ہے، من یحیی العظام، کون زندہ کرے گا ہڈیوں کو، وہی رمیم، اس حال میں کہ وہ گل گئی ہوں، بوسیدہ ہو گئی ہوں. قل، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، یحیی الذی، پیدا زندہ کرے گا ان کو، الذی، وہ ذات، انشاءہا اول مرت، جس نے پیدا کیا تھا ان کو پہلی مرتبہ. تو دیکھا سوال کے اندر یحیی آیا مولانا، جواب کے اندر بھی جی یحیی فعل کو ذکر کر دیا، معلوم ہوا جملہ فعلیہ عموماً نکالا جاتا ہے. تو دیکھو یہاں سوال محقق موجود، اور پھر بھی جواب میں کیا کیا جا رہا ہے، خبر کو کس صورت میں، جواب کو کس صورت میں ذکر کیا جا رہا ہے، جملہ فعلیہ کی صورت میں. تو لہذا جہاں محذوف ہے وہاں بھی اولا یہ ہے کہ اسی صورت میں نکالا جائے. او مقدر، یا جواب ہوگا سوال مقدر کا، عطف علی محقق، اس کا عطف محقق پر ہے، جیسے قول کس کا؟ زرار ابن نحشل کا، فی مرثیتی یزید ابن نحشل، جی تو یہ زرار ابن نحشل کا شعر ہے مولانا، اپنے بھائی یزید ابن نحشل کے مرثیے میں اس کا انتقال ہوا، تو اس پر اس نے یہ اشعار پڑھے. بھائی کیا کہتا ہے؟ لیبکا یزیدو، چاہیے کہ رویا جائے یزید پر، چاہیے کہ رویا جائے یزید پر. سوال پیدا ہوا، من یبکیہ، کون اس پر روئے، کون اس پر روئے. تو کأنہ قیل من یبکیہ، گویا کہ پھر کہا گیا اس کو کون روئے، تو یہ سوال مقدر آیا. فقال زارع، ایبکیہ زارع، اس کو کون روئے؟ کمزور شخص. زارع ذلیل، یعنی کمزور. لخصومت، لام وقت کے لیے ہے مولانا، لخصومت لام وقت کے لیے ہے، اے وقت خصومت، خصومت کے وقت، جھگڑے کے وقت جو شخص کمزور ہے اس کو چاہیے کہ یزید میرے بھائی پر روئے، کیونکہ وہ کمزوروں کی مدد کیا کرتا تھا، کیونکہ وہ کمزوروں کی. تو جو شخص جھگڑے کے وقت مقابلے سے کمزور ہے، عاجز ہے بھائی، تو اس صورت میں چاہیے جی، تو ہر عاجز کو چاہیے کہ اس پر روئے. لِأَنَّهُ كَانَ مَلْجَأَ لِلْأَذِلَّائِ، اس لیے جی،
لأنه كان ملجأ ملجأن للأذلاء، اس لیے کہ وہ ملجا تھا، پناہ گاہ تھی مولانا، کس کے لیے؟ اذلاء ذلیل لوگوں یعنی عاجز اور کمزور لوگوں کے لیے، وعاونن للضعفاء اور وہ مددگار تھا کس کے لیے؟ ضعیف لوگوں کے لیے. یہ تو ایک مصرع ہے، لیبق یزید زارع لخصومت، دوسرا وتمامہ، یہ دوسرا مصرع یہ ہے مولانا، مختبط ومختبط مما تطیح الطوائح. جی مختبط کس کو کہتے ہیں؟ بغیر وسیلے کے سوال کرنے والا. مختبط کس کو کہتے ہیں؟ ایک شخص ہے، اس کا آپ سے کوئی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں، کوئی دوستی نہیں، کسی قسم کا کوئی وسیلہ نہیں، وہ آ کر آپ سے سوال کرے، اس کو کیا کہیں گے؟ مختبط کہیں گے، مختبط، بغیر کسی تعلق کے سوال کرنے والا. مین ما، یہ مین سببیہ ہے، مین کیا ہے؟ سببیہ. ما مصدریہ ہے، غور سے دیکھو اس کے مطابق ترجمہ ہوگا ورنہ ترجمہ صحیح نہیں بنے گا آپ سے. مین کیا ہے؟ سببیہ، سبب کے ساتھ اس کا معنی کریں گے. ما کون سا ہے؟ مصدریہ. جی تطیحو، اتاح یطیحو کے معنی ہلاک کرنا، تباہ کرنا. طوائح جمع ہے متیحتن کی، یہ تو متن میں بھی کچھ باتیں آ جائیں. طوائح جمع ہے متیحتن کی، یہ کہتے ہیں ہلاک کرنے والی، حوادثات مولانا، ہلاک کرنے والے یعنی حوادثات. اور کس چیز کو ہلاک کیا ہے؟ ما لہو محذوف ہے، اس کے مال کو ہلاک کیا ہے. مین کیا ہے مولانا؟ سببیہ. ما کیا ہے؟ مصدریہ. جی تو ما تطیح کس معنی میں ہو گیا؟ مصدر بنا لو اس کو. جی اور مین کو سبب بناؤ، لاجلی یا بسبب اہلاکی طوائح مالہ، بسبب اطاحتی، اطاحہ کیا ہوا؟ اہلاک ہوا نا. بسبب اہلاک طوائح مالہ، بسبب ہلاک کرنے حوادثات کے اس کے مال کو، تو چاہیے کہ روئے مرویا جائے. یزید پر سوال پیدا ہوا، میں اب کی کون اس پر روئے؟ جواب دیا، زارع بیز کمزور شخص روئے، لخصومت جو کمزور کب ہے مولانا؟ لخصومت جھگڑے کے وقت میں کمزور ہے، اس لیے کہ وہ کمزوروں کی مدد کیا کرتا تھا. وہ مختبط اور اس پر بغیر وسیلے کے سوال کرنے والا روئے. بغیر وسیلے کے سوال کیوں کرتا ہے؟ وہ کہتے ہیں وہ بغیر وسیلے کے سوال کرنے والا ہے، بسبب اس کے کہ ہلاک کر دیا ہے اس کے مال کو حوادثات نے. تو حوادثات نے مال ہلاک کر دیا، اب وہ بیچارہ بغیر وسیلے کے کیا کر رہا ہے؟ سوال کر رہا ہے. اس کو بھی چاہیے، اس مختبط کو بھی چاہیے کہ روئے، کیونکہ وہ بغیر وسیلے کے سوال کرنے والوں کی مدد کیا کرتا تھا. والمختبط الذي ياتي اليك للمعروف، اور مختبط وہ شخص ہے جو آتا ہے آپ کے پاس نیکی طلب کرنے کے لیے، من غیر وسیلت بغیر کسی تعلق وسیلے کے. والاطاحت الاذهاب والاهلاك، اطاحت کہتے ہیں لے جانا اور ہلاک کر دینا. والطوائح جمع مطیحت، طوائح جمع ہے مطیحہ کی، اي علی غیر القیاس، خلاف القیاس کا. لواقح جمع ملقحہ، جیسے لواقح جمع ہے کس کی؟ ملقحہ کی. ملقحہ کا معنی بارش برسانے والی مولانا، ہوا. جی ومما یتعلق بمختبط، مما مولانا جار مجرور، یہ کس سے متعلق ہے؟ مختبط اسم فاعل سے. میں نے آپ کو بتلایا تھا بھائی کہ جار مجرور کتنی چیزوں سے متعلق ہوتا ہے،
سات آٹھ چیزیں ہیں، ان میں سے کسی ایک سے متعلق ہوتا ہے ہمیشہ، جار مجرور کے لیے ضرور کوئی نہ کوئی متعلق چاہیے، یہ متعلق ہوں گے ان کے لیے کوئی متعلق چاہیے۔ جی تو ان میں ایک اس میں فاعل بھی ہے، مختبت بھی اس میں فاعل ہے، تو اس سے متعلق ہوں گے۔ وما مصدریتن، ما مصدریہ ہے، ای سائل یسأل من اجل اذهاب الوقائع ما له، یعنی وہ سائل جو سوال کرنے والا ہے اس وجہ سے کہ لے گئے ہلاک کر دیا ہے حوادثات نے، ما له اس کے مال کو۔ تو یہ متعلق ہے بمختبتن، کہ مما یتعلق بمختبت، او یب کی، یا مما متعلق ہے یب کی المقدر کے ساتھ جو مقدر تھا، ایب کی اس پر روئے، لاجل اذهاب المنایا، بوجہ لے جانے کے موتوں کے، کس کو موتیں کس کو لے گئیں، یزید کو، منایا جمع ہے منیت ان کی، یہ موت کو کہتے ہیں، تو موتیں لے گئی ہیں یزید کو، کیوں روئے وہ اس پر، کیونکہ موتیں لے گئی ہیں یزید کو۔ اس پر اشکال ہوتا ہے، ایک موت آتی ہے انسان پر، یہ موتیں جمع کیوں لے کر آئے بھائی؟ جواب یہ کہ موتیں بول کر مراد اسباب موت ہیں، اسباب جمع ہو سکتے ہیں، موت اگرچہ ایک ہی ہے لیکن اسباب اس کے کثیر ہیں، موت کے کثیر ہیں۔ یا اس پر الف لام داخل ہوا، جمع پر الف لام جب داخل ہو جنسی تو اس کی جمعیت باطل ہو جاتی ہے، تو اب یہ مفرد پر بھی صادق آتا ہے۔ وَتُطِيحُ عَلَى التَّقْدِيرَيْنِ، اور تُطِيحُ دونوں تقدیروں میں، دونوں صورتوں میں، بمعنی الماضی، کس معنی میں ہے بھئی؟ وہ سوال کر رہا ہے کیوں حوادثات نے اس کے مال کو کیا کر دیا ہے، ہلاک کر دیا ہے، تو یہ ماضی ہے، البتہ تُطِيحُ اس کو مضارع کے ساتھ لے کر آئے۔ جی عُدِلَ إِلَيْهِ، عُدُول کیا گیا، کس کی طرف؟ مضارع کی طرف۔ کیوں کیا گیا بھائی؟ ماضی تھی تو ماضی کی صورت میں ذکر کرتے ہیں، مضارع کی صورت میں کیوں ذکر کیا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مضارع دلالت کرتا ہے حال پر، اور ماضی دلالت کرتی ہے گزرے ہوئی چیز پر، تو آپ نے، شاعر نے کیا کیا، اس گزرے ہوئے واقعے کو آپ کے ذہن میں حاضر کرنے کے لیے، اس خوفناک حالت کو آپ کے ذہن میں حاضر کرنے کے لیے اس کو تعبیر کر دیا، کس کے ساتھ؟ حال کے ساتھ، یعنی مضارع کے ساتھ، تاکہ وہ صورت حال جو انتہائی بھیانک تھی آپ کی نظروں کے سامنے آ جائے، کیونکہ جو چیز گزر جاتی ہے وہ تو ختم ہوئی والا نہ، بھول گیا آدمی، لیکن جب حال کے ساتھ تعبیر کیا، کیا مقصد تھا؟ کہ وہ صورت حال پوری طرح اس کو ابھی اس زمانے میں محسوس کرے اور وہ صورتحال اس پر واضح ہو گئے۔ وَتُطِيحُ عَلَى التَّقْدِيرَانِ بِمَعْنِ الْمَاضِ عُدِلَ إِلَيْهِ، عُدُول کیا گیا مضارع کی طرف، استحضاراً لِصُورَتِ ذَلِكَ الْأَمْرِ الْحَائِلِ، حاضر کرنے کے لیے اس بھیانک معاملے کی صورت کو، اس بھیانک معاملے کی صورت کو ذہن میں حاضر کرنے کے لیے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آگئی آپ کو بھئی؟ بھئی ساری بحث ترکیب کی ہے، مما جار مجرور ہے، اب یہ جار مجرور فعل سے بھی متعلق ہو سکتا ہے اور اس میں فاعل وغیرہ سے بھی متعلق، اور دیکھو جار مجرور جس سے جڑے گا معنی اس کے مطابق بدل جائے گا، تو اگر اس کو جوڑیں گے مختبت سے، بغیر وسیلے کے سوال کرنے والا ہے، باقی کلام کو ختم کر دیں، جار مجرور کو اس سے جوڑ کر ترجمہ کریں، بغیر وسیلے کے سوال کرنے والا ہے، بس سبب اس کے کہ حوادثات نے اس کے مال کو کیا کر دیا ہے، دیکھا ترجمہ یہ بنے گا۔ اب ذرا اس کو یبکی سے متعلق کریں، معنی بدل جائے گا، یبکی ہی مما، جی وہ روتا ہے بوجہ اس کے کہ حوادثات نے اس کے مال کو ہلاک کر دیا ہے، تو دیکھا فرق آتا ہے مولانا، جار مجرور کو اگر مختبت سے جوڑیں تو وہ بغیر وسیلے کے سوال اس وجہ سے کر رہا ہے، اور اگر یبکی سے جوڑیں تو وہ رو اس وجہ سے رہا ہے کہ حوادثات نے اس کے مال کو ہلاک کر دیا۔ تو محل استشهاد ہے ضارع مولانا اس شعر میں،
من یبکیہ سوال مقدر کا جواب ہے، اور سوال مقدر کا جواب ہے تو یبکیہ مسند کو ہم نے کیا کر دیا، حذف کر دیا سوال مقدر کی وجہ سے. یہاں ایک اور ترکیب بھی ممکن تھی، لیبکا یزیدو، ہم نے کیا پڑھا، مجہول پڑھا، چاہیے کہ رویا جائے یزید پر. پھر سوال پیدا ہوا کون روئے، آپ نے جواب کیا دیا زارع اور مختبت روئے. ایک ترکیب یہ تھی کہ آپ یبکا پڑھا تھا پہلے، اب یبکی پڑھیں، معروف پڑھیں، کیا لیبکی، چاہیے کہ روئے، کس پر روئے، یزید، یزید پر روئے، اس کو مفعول بنا لو، پہلے نائب فاعل تھا، اب کیا بنا لیں، لیبکی یزید، چاہیے کہ یزید پر روئے، زارعون، کون، زارع شخص، عاجز شخص روئے، و مختبت، اور مختبت روئے. تو بھئی یہ ترکیب آپ نے کیوں نہیں کی، آپ نے اس کو مجہول بنایا، مجہول بنا کے ایک سوال مقدر نکالا، اور سوال مقدر کی وجہ سے پھر زارع ان کے مسند کو کیا کر لیا، حذف مان لیا. اس کے بجائے آپ سیدھی ترکیب کرتے، لیب کی یزید زارع، چاہیے کہ زید پر روئے عاجز آدمی. اب کوئی حذف ماننے کی ضرورت ہے، یزید مفعول، زارع اس کا، آگے یب کی کا فاعل، تو فعل اپنے فائل اور مفعول دونوں موجود ہیں، کوئی حذف کرنے کی، محذوف ماننے کی ضرورت ہی نہیں ہے. کہتے ہیں بھئی یہ ترکیب بھی ٹھیک ہے، لیکن دوسری ترکیب ہم نے جو پہلے کی تھی، اس کو فعل مجہول پڑا تھا، وہ اس کو فضیلت ہے، تین وجہ سے، تین وجہ سے وہ ترکیب بہتر ہے مولانا. کیا کہتے ہیں، یا ہماری ترکیب جب پڑھیں گے تو اس کے مطابق اسناد میں تکرار آئے گا، اسناد میں کیا آئے گا، تکرار آئے گا جی، اور تکرار کی وجہ سے بات پکی ہو جاتی ہے جی. اذا تکررا تقررا، نیز پہلے اجمالاً بات آئی، پھر تفصیلاً آئی، اور یہ بھی ذہن میں زیادہ بات بیٹھ جاتی ہے، اس سے پہلے ایک بات اجمالاً آئے اور پھر اس کے بعد تفصیلاً آئے. کیسے، دیکھو، لیب کا یزید پہ، یزیدہ پہ نظر رکھو. پہلی ترکیب کیا تھی، لیب کا یزید، لیب کا فعل مجہول، یزید اس کا نائب فاعل، نائب فاعل، چاہیے کہ رویا جائے، چاہیے کہ رویا جائے. اب یہ یزید جس کو نائب فاعل بنایا ہے، یہ دراصل فاعل ہے یا مفعول ہے؟ نائب فاعل کس کو بناتے ہیں؟ ضرب الزمر کا کیا معنی، عامر نے پٹائی کی ہے یا پٹائی اس کی گئی ہے؟ کی گئی ہے. معلوم ہوا لیب کا یزید، یزید پر رویا گیا ہے، یزید پر، اور رونے کے لیے کوئی رونے والا چاہیے. معلوم ہوا یہاں علم موجود ہے لیکن اس کو ذکر، لیکن اجمالاً ذکر آ گیا، کیونکہ جب کہہ دیا لیب کا رویا جائے یزید پر، تو رونے کے لیے کیا چاہیے، رونے والا چاہیے، اگرچہ ذکر یہاں نہیں. ضرب عامر جب آپ نے کہا تو اس نے بتلا دیا کوئی ضارب بھی ہے، اگرچہ مذکور عبارت میں نہیں ہے. فی الیبکا کے اندر فاعل کا ذکر ایک مرتبہ اجمالاً آیا، پھر اس کے بعد یبکیہ زارعون، اس کے ذریعے تفصیل آ گئی مولانا، کیا آ گئی، کہ وہ رونے والا کون ہے، زارع ہے اور مختبت ہے، مختبت ہے. تو کلام میں پہلے اجمال آیا لیبکا یزیدوں میں، اور پھر یبکیہ زارعون و مختبتوں میں کیا آئی، تفصیل آئی، رونے والا بتلا دیا گیا. اور یہ پہلے اجمال آئے اور پھر تفصیل آئے، تو ذہن میں بات زیادہ بیٹھ جاتی ہے. اور دو اسناد ہوئے مولانا، ایک لیب کا یزیدو، ایک یہ جملہ، اور ایک یب کی ہی زارعون، دوسرا جملہ، تو دو اسناد آ گئے، تو کلام کیا ہوا، زیادہ پختہ ہوا، تاکید آ گئی کلام کے اندر، ایک یہ وجہ. دوسری بات، اگر ہم دوسری ترکیب کریں، کس طرح پڑھیں بھائی،
لیب کی یزیدہ، یزیدہ کو کیا بنا دیں گے؟ مفعول بنا دیں گے، اور مفعول کیا ہوتا ہے کلام کے اندر؟ فضلہ نہیں ہوتا، فضلہ ٹھیک کرو، یہ کیا فضلہ کے پیچھے پڑے ہو؟ فضلے فضلہ ہوتا ہے، یہ مفعول کیا ہوتا ہے؟ فضلہ ہوتا ہے، فضلہ کا معنی زائد چیز، بھائی کیا چیز؟ اس کے بغیر بھی بات ہو جاتی ہے، معنی سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ فضلہ تو کوئی عربی کا لفظ ہی نہیں ہے بھائی جی۔ تو اگر ہم اس کو لفظ کی یزید زارعون پڑھتے تو یزید کیا بنتا؟ مفعول، اور مفعول کلام میں کیا ہوتا ہے؟ فضلہ، یعنی زائد چیز ہے۔ تو اس صورت میں دیکھا مرثیہ کہا کس کے لیے گیا؟ یزید کے لیے، اور یزید کو کیا بنانا لازم آ رہا ہے؟ فضلہ بنانا لازم آ رہا ہے، اور ہم نے جو ترکیب کی اس کے مطابق یزید کو کیا بنایا؟ نائب الفاعل بنایا، اور نائب الفاعل فضلہ نہیں ہوتا بلکہ عمدہ ہوتا ہے کلام کے اندر۔ تیسری وجہ مولانا اس ترکیب کے بہتر ہونے کی کہ آپ کو فاعل کا پتہ چل گیا نعمت غیر مترقبہ کے طور پر۔ ایک چیز انتظار کے بعد آئے، کہتے ہیں اس میں وہ لذت نہیں، ایک چیز بغیر انتظار کے حاصل ہو اس میں زیادہ لذت ہے۔ جی بھائی، آپ نہیں جاتے، کئی مرتبہ اپنے دوستوں کو ملنے جاتے ہیں، اس کو اطلاع نہیں دیتے، کہتے ہیں میں اچانک جاؤں گا تاکہ اس کو کیا ہو، زیادہ خوشی حاصل ہو۔ ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ عموماً ہوتا ہے، وہ اطلاع نہیں دیتے، کہتے ہیں اس لیے کہ جب اس کو میں بتا دوں گا کہ میں اس کو ملنے آ رہا ہوں تو وہ انتظار کرے گا، اسے تو پتا ہے کہ اب آنا ہی ہے اس نے، تو اس صورت میں وہ خوشی نہیں۔ لیکن جب آپ اچانک پہنچ جائیں تو اس صورت میں کیا ہے؟ زیادہ خوشی ہے۔ سمجھ میں؟ وَبِكَوْنِ مَعْرِفَتِ الْفَاعِلِ كَحُصُولِ جِ۔ اچھا دیکھئے بھئی، وَفَضْلُهُ، اور فضیلت مولانا، اے رجحانو، فضیلت اس ترکیب کی، اے رجحانو نحوی لیبکا یزید زارعن مبنیاً للمفعولِ، یعنی اراجحیت اس ترکیب کی، کون سی ترکیب؟ لیبکا یزید زارعن مبنیاً للمفعول، جبکہ لیبکا کو آپ کیا پڑھیں؟ مبنی للمفعول پڑھیں، یعنی فعل مجھول پڑھیں، مجھول پڑھیں۔ علا خلافی ہی، اپنے خلاف پر، کون خلاف اس کا کیا تھا؟ یعنی لیزید زارعن مبنیاً للفاعل، جب آپ اس کو مبنی للفاعل پڑھیں۔ ناصباً، اس حال میں کہ یہ نصب دینے والا ہو کس کو؟ یزید کو۔ ورافعاً لزارعن، اور رفع دینے والا ہو کس کو؟ زارع کو۔ بتکرار اسنادی، کس کے ساتھ؟ اسناد کے تکرار کے ساتھ۔ بِأَنْ اُجْمِلَ اَوَّلًا اِجْمَالًا ثُمَّ فُصِّلَ تَفْصِيلًا، کہ پہلے اجمال کیا گیا پھر تفصیل ذکر کی گئی۔ اَمَّا تَفْصِيلُ فَظَاهِرٌ، تفصیل تو کہتے ہیں ظاہر ہے، کہتے ہیں فضیلت ہے اسناد کے تکرار کے ساتھ، اور پہلے اجمال اور پھر اسناد کا بھی تکرار آیا اس لئے فضیلت، اور پہلے ایک بات اجمالاً آئی پھر تفصیلاً، اس اعتبار سے بھی بہتر۔ اَمَّا تَفْصِيلُ فَظَاهِرٌ، تفصیل تو ظاہر ہے مولانا، کہ پہلے رونے والے کا ذکر اجمالاً ہوا اور پھر صراحتاً ہوا۔ وَأَمَّا الْإِجْمَالُ، اور اجمال کس طرح ہے؟ کہتے ہیں فَإِنَّهُ لَمَّا قِيلَ، اس لیے کہ جب کہا گیا، کیا کہا گیا؟ لِيُبْقَ يَزِيدُ، چاہیے کہ رویا جائے کس پر؟ یزید پر۔ عُلِمَ، تو جان لیا گیا کیا؟ اَنَّ هُنَاكَ بَاقِيًا، یہاں پر کوئی رونے والا ہے۔ يُسْنَدُ إِلَيْهِ هَذَا الْبُقَاءَ، کہ اسناد کیا گیا ہے اس کی طرف۔ جی يُسْنَدُ إِلَيْهِ هَذَا الْبُقَاءَ، اس کی طرف اسناد کیا گیا ہے اس رونے کا۔ بُقَاءُ النَّائِبِ فَاعِلِ بَنَا، لِأَنَّ الْمُسْنَدَ إِلَى الْمَفْعُولِ لَابُدَّ لَهُ مِنْ فَاعِلٍ مَحْذُوفٍ، اس لیے کہ مسند کے لیے
وہ جو فعل وہ چیز جو مسند ہو کس کی طرف؟ مفعول کی طرف. لیوب کا اسناد کس کی طرف تھا؟ زوربا کا اسناد کس کی طرف ہے؟ عامر کی طرف. عامر فاعل ہے مفعول ہے؟ ہاں. تو وہ چیز جس کا اسناد وہ جو مسند ہے مفعول کی طرف ضروری ہے اس کے لیے کسی فاعل کا ہونا جو کیا ہے؟ محذوف ہے. اقیم ہوا مقام ہو. اس کو آپ اس کا کیا بنایا ہے؟ قائم مقام بنایا ہے. ولا شک ان المتکرر او متکرر متکرر او قد و اقوا. جو تکرار والا ہو وہ کیا ہوتا ہے؟ جو چیز مقرر ہو وہ زیادہ اوقد اور اقوا ہوتی ہے. ایک معنی ہے دونوں کا. و دوسری بات ان الاجمال ثم التفصیل اوقع فی النفس. کہ اجمال آئے اور پھر تفصیل آئے یہ چیز ذہن میں زیادہ واقع ہوتی ہے. وبوقوع النحو یزید غیر فضلت. اور یزید دوسری وجہ مولانا فضیلت ہے اس کو اپنے خلاف پر کس کے ساتھ؟ بوقوع یزید غیر فضلت یزید کے واقع ہونے پر کہ وہ غیر اس حال میں کہ فضلہ نہیں ہے. لکونہ مسندن الی اس لیے کہ وہ مسند الی ہے لا مفعولن مفعول نہیں ہے کما خلاف ہی جیسے کہ دوسری خلاف والی ترکیب میں تھا. وَبِكَوْنِ مَعْرِفَةِ الْفَاعِلِ كَحُصُولِ نِعْمَةٍ غَيْرِ مُتَرَقَّبَةٍ. اور نیز تیسری وجہ یہ کہ اس کو فضیلت ہے کہ آپ کو فاعل کی معرفت حاصل ہوئی نعمت غیر مترقبہ کے طور پر. بھئی نعمت غیر مترقبہ کے طور پر کیسے آپ کو فاعل کا پتہ چلا؟ بھئی کہتے ہیں اس لیے کہ جب آپ نے کہا ضریب عامرن کلام پورا ہے یا نامکمل ہے؟ نامکمل ہے. کلام پورا ہو گیا ضریب فعل عامرن اس کا نائب الفعل. اب فائل کی گنجائش ہے لانے کی؟ اب تو فائل کی گنجائش ہی نہیں. فائل کی امید بھی اب نہیں. تو جب کہا گیا لیوب کا یزید تو فائل کی امید آپ کو نہیں تھی کیونکہ کلام تام ہو گیا تھا. لیکن پھر اچانک اس کے بعد جب زارعون لایا گیا تو آپ کو پتہ چل گیا. اور یہ فائل بعد الانتظار حاصل ہوئے یا بغیر انتظار کے؟ تو یہ بغیر نعمت غیر مترقبہ ہے بغیر انتظار کے حاصل ہوا. کوئی امید نہیں تھی فائل کے آنے کی پھر آپ کو حاصل ہوا. اور اس کے بجائے اگر کہہ دیا جاتا لیب کی یزیدہ رویا جائے کس پر رویا جائے؟ یزید پر. تو یزید تو مفعول ہے اور ہر فعل کے لیے فاعل چاہیے اور ابھی تک فاعل نہیں آیا تو انتظار ہے آگے کیا آنے والا ہے؟ فاعل آنے والا ہے. تو اس صورت میں فاعل کا انتظار کے بعد حصول ہوتا تو وہ نعمت غیر مترقبہ کی طرح نہیں ہے. وَبِكَوْنِ مَعْرِفَةِ الْفَاعِلِ اور ما فائل کی معرفت کا ہونے کے ساتھ کیا ہونے کے ساتھ؟ کہ حصول نعمت غیر مترقبت حصول نعمت غیر مترقبہ کی طرح فائل کی معرفت حاصل ہونے کی وجہ سے یہ بہتر ہے. لِأَنَّ أَوَّلَ الْكَلَامِ اول کلام جو ہے غیر مطمئن فی ذکرِهِ وہ تما دلانے والا نہیں امید دلانے والا نہیں ہے. کس چیز کی؟ جب آپ نے کہا لیوب کا یزید چاہیے کہ رویا جائے یزید پر تو کلام تام ہو گیا. اب فائل کی کوئی امید رہی؟ تو کوئی امید نہیں تھی اس کے ذکر کی. ای ذکر الفاعل لاسناد الفعل للمفعول یعنی فائل کے ذکر کی امید نہیں تھی کیونکہ اسناد ہو رہا تھا فعل کا مفعول کی طرف. و تمام الکلام بھی اور بوجہ کلام کے تام ہونے کے اس کے ساتھ بخلاف ما اذا بنی للفاعل بخلاف اس کے جب اس کو کیا بنایا جائے مبنی للفاعل بنایا جائے. فانه مطمئن فی ذکر الفاعل تو وہ امید دلانے والا ہوتا ہے فاعل کے ذکر کا کہ وہ آگے آنے والا ہے. اذ لا بد للفعل من شيء اس لیے کہ فعل کے لیے ایسی چیز کا ہونا ضروری ہے. یسند ہوا الیہ کہ جس کی طرف فعل کا کیا کیا جائے. تو جب آپ نے فعل معروف ذکر کیا تو اب انتظار ہے کہ آگے کوئی نہ کوئی مسند الیہ آئے گا تو انتظار رہا. تو اب اس میں وہ لنے جو غیر انتظار کے تھے. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ یہ تو تھا مسند الیک مسند کو ترک کرنے کے نقطے. خلاصہ کلام یہاں تک جو آپ نے پڑھا مولانا
کہ مسند کو کبھی حذف کی ترک کیا جاتا ہے، کس لیے ترک کیا جاتا ہے؟ کہ وہ سوال محقق کا جواب ہوتا ہے، قرینہ اس پر موجود ہوتا ہے۔ سوال محقق کس کو کہتے ہیں؟ کہ سوال کس میں موجود ہو؟ عبارت میں موجود۔ اور کبھی مسند پر جو قرینہ ہوتا ہے وہ سوال مقدر ہوتا ہے۔ سوال مقدر کی مثال یہ ذکر کی، چاہیے کہ رویا جائے یزید پر، سوال پیدا ہوا من یبکی ہی، کون روئے اس پر؟ جواب دیا گیا یبکی ہی زارعون، کون روئے اس پر؟ عاجز شخص روئے۔ تو یبکی کو حذف کر دیا جو مسند تھا، اور زارعون جو مسند الیہ فاعل تھا اس کو باقی رکھا۔ کیوں باقی رکھا؟ کیونکہ مسند کو کیوں حذف کیا؟ کیونکہ اس پر سوال دلالت کر رہا تھا سوال مقدر۔ تو یہاں پر انہوں نے کہا ایک اور ترکیب بھی ہے، لیبکی یزید زارعن، اور اس صورت میں یزید مفعول بنتا اور زارعن فاعل بن جاتا، لیکن کہتے ہیں ہم نے جو ترکیب کی وہ بہتر ہے تین وجہ سے۔ ایک وجہ تو یہ کہ پہلے اجمال آیا لیبکی یزید، جب آپ نے کہا چاہیے رویا جائے یزید پر تو انتظار ہے فاعل، اجمالاً ذکر ہوا مولانا فاعل کا، پھر آگے زارعون کے ذریعے اس کا تفصیلاً ذکر ہوا اور استقرار آیا۔ دوسرا فائدہ کیا تھا جی؟ ہاں، کہ یزید اگر دوسری ترکیب کریں تو کلام کے اندر فضلہ واقع ہوتا ہے، اور ہماری ترکیب کریں تو فضلہ واقع۔ اور تیسری وجہ یہ کہ انتظار کے بعد اگر دوسری ترکیب کرتے تو انتظار کے بعد فائل کا پتہ چلتا، اور پہلی ترکیب کریں تو بغیر کسی انتظار کے فائل کا پتہ چل رہا ہے، اور یہ زیادہ الگ ہے۔ اب ذکر و اما ذکر ہو، اور باقی ذکر جو ہے اے ذکر المسند مسند کا، فلیما مر فی ذکر المسند الیہ، اسی وجہ سے جو گزر گئی مسند الیہ کے ذکر میں۔ مسند الیہ میں انہوں نے بیان کیا تھا مسند الیہ کو کبھی کس لیے ذکر کرتے ہیں؟ اصل ہونے کی وجہ سے، جیسے یعنی کہ من کونی ہی، یہ من بیان ہے ما کا مولانا، یعنی کہ اس کا اصل ہونا، ما عدم المقتضی للعدول عنہ، ساتھ کوئی مقتضی بھی نہیں جو اصل سے عدول کا تقاضا کرے۔ مسند میں اصل کیا ہے؟ ذکر کیا جائے یا ترک کیا جائے؟ ذکر کیا جائے، تو اصل بھی یہ ہے کہ ذکر کرو، اور کوئی ایسی چیز بھی نہیں جو تقاضا کر رہی ہے کہ اس کو کیا کر دو، حذف۔ تو آپ ذکر کریں گے وَمِنَ الْإِحْتِيَاطِ لِزُعْفِ التَّعْوِيلِ عَلَى الْقَرِينَةِ، اور یعنی کہ احتیاط، یہ وہی ماں کا بیان ہے، یعنی کہ احتیاط کی وجہ سے کبھی اس کو ذکر کرتے ہیں، لِزُعْفِ التَّعْوِيلِ عَلَى الْقَرِينَةِ، کیونکہ اعتماد کمزور ہوتا ہے قرینے پر۔ قرینہ موجود تو ہے، قرینہ بتلا رہا ہے کہ آگے مسند یہی حذف ہوگا اگر حذف ہوا، لیکن اس قرینے پر اعتماد ہمارا کیا ہے؟ کمزور ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو ذکر کر دیتے ہیں۔ جیسے خلقہن العزیز العلیم، جیسے قرآن میں مولانا خلقہن العزیز العلیم آیا، حالانکہ سوال وہاں موجود ہے، قرینہ موجود ہے، اگر ہم یہاں خلقہن حذف بھی ہو تو پھر بھی دلالت کرے گا کہ یہاں پر خلقہن محذوف ہے، لیکن اس پر اعتماد نہیں کیا کہ شاید مخاطب کو بات سمجھ میں نہ آئے، تو اس کو صراحتاً ذکر کیا۔ وَمِنَ التَّعْرِيضِ بِغَبَاوَةِ السَّامِعِ، اور کبھی حذف کیا جاتا ہے کس وجہ سے؟ تعریض کی وجہ سے، اشارہ کرنے کے لیے سامع کی غباوت پر، کہ اتنا کنز ہے۔ جیسے کسی نے پوچھا من نبیوکم، تمہارا پیغمبر کون ہے؟ آپ نے کہا محمد النبینا صلی اللہ علیہ وسلم، تو صرف جواب میں سوال کیا تھا؟ آپ کا پیغمبر کون؟ آپ صرف یہ کہہ دیتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبینا خبر کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ سوال موجود تھا۔ لیکن سوال کے جواب میں آپ پھر بھی خبر لے کر آتے ہیں، کیا بتلانے کے لیے؟ کہ یہ سامع اتنا غبی ہے، اگر میں نے ذکر نہ کیا تو شاید اس کو بات سمجھ میں نہ آئے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو مسند کو کبھی ترک کرتے ہیں اور کبھی ذکر کرتے ہیں۔ توجہ سے بیٹھو بھائی، توجہ سے۔ اب آگے ذرا مشکل مسئلہ آنے والا ہے مولانا،
سمجھ میں بھائی، بلاغت کی عظیم کتاب مختصر المعانی آپ پڑھ رہے ہیں بھائی، تو سمجھ میں آئے بھائی بلاغت، تو بلاغت سے کلام میں بڑا حسن، خصوصاً مولانا اشعار کے اندر جو بات کہی جا سکتی ہے، اور اشعار کا جو اثر ہوتا ہے وہ عام کلام کا اتنا اثر نہیں. جیسے ایک شاعر کہتا ہے مولانا، ایک شاعر کہتا ہے، تو نہ آئیوں تیری یاد آ کے وعدہ یار وفا کر گئی، تو نہ آئیوں تیری یاد آ کے وعدہ یار وفا کر گئی، کمی رہی مسلسل رہی تیری بے چینی چین تباہ کر گئی، بوا کھڑکیا راتی کئی واری میں سمجھا اثر دعا کر گئی، بوا کھول کے ویکھیا دل بہوں سڑیا ساڈے نال مذاق ہوا کر گئی. مسند کو ذکر کرنے کے نکات چل رہے تھے، کچھ نکات وہ بیان کہا، وہی وجہیں وہی نکات ہیں جو کس میں ذکر ہوئے تھے، مسند الیہ میں ذکر ہوئے تھے. اولی اجلی ان یتعین بذکر المسند کونہ اسما، یا اس وجہ سے اس کو ذکر کیا جاتا ہے مسند کو کہ متعین ہو جائے اس کا اسم ہونا، فیفید الثبوت، تو وہ فائدہ کس کا دے گا؟ ثبوت کا. او فعلا، یا متعین ہو جائے مسند کا فعل ہونا، فیتجدد، تو کس چیز کا فائدہ دے گا؟ تجدد کا فائدہ دے گا. جی، تو یاد رکھو جملے دو قسم پر ہیں، ایک جملہ فعلیہ ایک جملہ اسمیہ. جملہ فعلیہ کس لیے آتا ہے؟ حدوث پر دلالت کرتا ہے، اور تجدد پر. حدوث کا معنی ہے ایک چیز جو پہلے نہ تھی پھر آ گئی. ضربہ کا کیا معنی؟ ایک زمانے میں پٹائی کی ہے، پہلے نہیں تھی اس کے بعد پٹائی ہوئی، پھر کیا ہوا اس میں؟ تجدد، استمرار پر بھی کبھی کبھار دلالت کرتا ہے تجدد پر. جبکہ جملہ اسمیہ جو ہے وہ ثبوت کے لیے آتا ہے، ایک چیز کو کیا کرتا ہے دوسری کے لیے. زید قائم، زید کے لیے کیا ثابت ہے؟ قیام ثابت ہے، قیام ثابت ہے. اور کبھی کبھار پھر قرینہ ساتھ ہو تو دوام پر بھی دلالت کرتا ہے عند الباس، بات کے نظیر ثبوت اور دوام دونوں پر اکٹھا دلالت کرتا ہے وہ. تو جملہ اسمیہ کس لیے آتا ہے؟ ثبوت اور دوام کے لیے. اور جملہ فعلیہ کس لیے آتا ہے؟ حدوث کے لیے، حدوث کے لیے. تو جہاں حدوث ہوگا وہاں تجدد ہے بھائی. کیا ہے؟ تجدد ہے، ایک چیز نئی تھی پھر کیا ہوئی؟ آ گئی. تو کہتے ہیں مسند کو ذکر کرتے ہیں، مسند کو ذکر کریں گے پتہ چل جائے گا کہ فعل ہے یا اسم. فعل ہے تو کیا؟ تجدد. اسم ہے تو دوام آ جائے. وَأَمَّا اِفْرَادُهُ، اور کبھی کبھار مسند کو مفرد لایا جاتا ہے، اس کو مفرد کیوں لایا جاتا ہے؟ یرحمک اللہ. افراد اس کو، باقی مسند کو جو مفرد لانا ہے، اجعل المسند غیر جملتن، مسند کو جملہ نہ بنانا، فلکونہ غیر سببین، بوجہ اس کے کہ وہ غیر سببی ہوتا ہے، مع عدم افادت تقوی الحکم، اور ساتھ اس کے وہ تقوی حکم کا فائدہ بھی نہیں دیتا. مشکل بحث ہے، توجہ سے بیٹھو بھائی. آپ نے نحو کے اندر پڑھا، ایک صفت بحال ہی ہوتی ہے، ایک صفت بحال متعلق. صفت بحال ہی اس کو کہتے ہیں جو ایسے معنی پر دلالت کرے جو موصوف میں پایا جائے. میں کہتا ہوں جاءنی زیدن الراکب، راکب یہ سوار ہونے کا معنی کس کے اندر پایا جا رہا ہے؟ زید کے اندر پایا جا رہا ہے، یعنی راکب زید ہی ہے، کوئی اور راکب نہیں. میں کہتا ہوں جا رأیت رجلا قائما، میں نے ایک آدمی کو دیکھا جو کھڑا ہوا تھا، تو رجلا موصوف، قائما صفت، تو یہ قیام رجل کے اندر ہے جس کی وہ صفت ہے یا غیر میں ہے؟ رجل ہی میں ہے. تو صفت بحال ہی اس کو کہتے ہیں، صفت بحال ہی، یعنی صفت ایسے معنی پر دلالت کرے جو کس میں پایا جا رہا ہے؟ موصوف ہی میں پایا جا رہا ہے. اور ایک صفت بحال متعلق ہی ہے کہ صفت ایسے معنی پر دلالت کرے جو موصوف میں نہیں بلکہ موصوف کے متعلق میں پایا جا رہا ہے. جیسے
رأيت رجلا قائما أبوه، رأيت رجلا قائما أبوه، میں نے ایک ایسا شخص دیکھا کہ کھڑا تھا اس کا باپ. تو مولانا قائما لفظوں کے اعتبار سے صفت ہے رجل کی، لیکن قیام رجل کے اندر ہے یا اس کے باپ میں ہے؟ تو دیکھو قائما صفت ہے تو رجل کی، لیکن ایسے معنی پر دلالت کر رہی ہے جو موصوف میں نہیں ہے بلکہ موصوف کے متعلق میں موجود ہے. بات سمجھ میں آئی؟ تو اس کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ صفت بحال متعلق. یہ سب کو پتا ہے اچھی طرح. اب یہاں ذکر کریں گے مولانا صفت بحال ہی کو، وہ کہیں گے صفت فعلی، صفت فعلی، اور صفت حال متعلق ہی اس کو کہیں گے صفت سببی. کیا کہیں گے؟ صفت سببی. صفت بحال ہی کو کیا کہیں گے؟ اچھا، صفت فعل، یا یوں کہو غیر سببی، صفت غیر سببی، اور صفت بحال متعلق ہی کو کیا کہیں گے؟ سببی کہیں گے. ایک سببی ہے ایک غیر سببی ہے، بھول جاتا ہے آدمی کون سی سببی ہے کون سی غیر سببی ہے. میں آپ کو ضابطہ بتلاتا ہوں بھائی، قاعدہ خود ہی بنا، خود ہی آپ بھی بنا لیں بھائی اس کو. میں نے کہا رأیت زید العالم، رأیت زید یہ عالم، یہ معنی زید کے لیے ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے؟ ثابت ہے. تو آپ دو لفظ ہیں، ایک ہے نہیں ایک ہے غیر، ایک ہے نہیں ایک ہے، دونوں میں سے ایک لانا ہے آپ نے بس، یا نہیں لاؤ یا. اچھا اب بتائیں صفت یہ زید کے لیے ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے؟ ثابت ہے. نہیں تو نہیں آیا، لہذا کس کو لے آؤ؟ غیر کو لے آؤ. یہ صفت کون سی ہوئی؟ غیر سببی. صفت کون سی ہوئی؟ توجہ سے بیٹھو بھائی. میں نے کہا رأیت زید العالم، میں نے ایسے زید کو دیکھا جو کیا تھا؟ عالم تھا. یہ علم کی صفت زید میں ہے یا نہیں ہے؟ ہے. معلوم ہوئے نہیں کو آپ نے نہیں لیا، پھر کس کو لیں گے آپ؟ تو یہ کون سی صفت ہوئی؟ غیر سببی، غیر. اچھا میں کہتا ہوں جاءنی زید العالم ابوہ، اب آپ بتائیے زید علم زید میں ہے یا نہیں ہے؟ نہیں ہے. آپ نے نہیں کو لے لیا، تو ادھر سے آپ کیا لیں گے؟ سببی، غیر نہیں رہیں گے، غیر کو. طریقہ سمجھ میں آیا؟ اگر صفت موصوف کے لیے ثابت ہے تو کیا، اور اگر نہیں تو سببی ہے. یہ یاد رہے گا اچھی طرح. اب بتا، اب جی اسی طرح یہ تو صفت سببی ہے اور صفت غیر سببی تھی، اسی طرح ایک مسند سببی ہے ایک مسند غیر سببی ہے. اگر وہ خبر کے اندر جو صفت ذکر ہوگی وہ صفت اگر مسند الیہ کے لیے ثابت ہے تو کیا ہوگا؟ غیر سببی، غیر اور غیر. لیکن ایک شرط ہے اس کے اندر کہ جملہ ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ خبر کو جملہ ہونا چاہیے. صفت میں تو ہم نے جملے کی قید نہیں لگائی، لیکن یہاں کیا قید لگائیں گے؟ جملہ ہونا چاہیے، کہ خبر جملہ بھی ہو اور اس جملے کے اندر جو صفت ہے وہ ثابت ہو. کس کے لیے ثابت ہو؟ مسند کے لیے. تو یہ کیا ہوگا؟ غیر سبب. اور اگر ثابت نہ ہو، خبر جملہ ہے لیکن وہ ثابت نہیں، تو یہ کیا ہوگا؟ سببی ہوگا، سببی ہوگا.
جی صفت بحالی ہی سببی ہے یا غیر سببی ہے؟ اور صفت بحال متعلقی ہی یہ سببی غیر سببی؟ سببی ہے. مسند اگر جملہ ہو, مسند کیا ہو؟ جملہ ہو. میں کہتا ہوں زیدن ابو قائم, زیدن ابوہ زیدن مبتدا ہے, ابوہ قائم پورا جملہ اس کی خبر ہے, ابوہ قائم پورا جملہ اس کی. اب آپ بتلائیے یہ جو مسند یعنی ابوہ قائم کا جملہ ہے اس جملے کے اندر کون سی صفت ہے؟ قیام ہے. کیا ہے یہ قیام؟ زید کے لیے ثابت ہے یا ثابت نہیں ہے؟ یہ کس کے لیے ثابت ہے؟ اس کے باپ. تو یہ زید کے لیے ثابت نہیں ہے, تو جب ثابت نہیں تو یہ کیا ہوا؟ سببی ہوا. کیا ہوا؟ سببی. اور اگر ثابت ہوتی تو غیر سببی. زیدن قاما یرحمک, زیدن قاما, زیدن مبتدا, قاما فعل جملہ ہے. یہ کیا ہے؟ جملہ اپنے ضمیر فاعل کے ساتھ مل کر یہ خبر ہے مبتدا کے لیے. تو اب بتائیے مسند خبر ہے اور اس خبر کے اندر ایک صفت ذکر ہو رہی ہے, کون سی؟ قیام. یہ قیام زید کے لیے ثابت ہے یا غیر زید کے لیے؟ زید کے لیے ثابت ہے. تو یہ کیا ہوئی؟ غیر سببی. کیا ہوئی؟ غیر. سب کو بات سمجھ میں آ گئی؟ جی. اما افرادہ ای جعل المسند غیر جملۃ, باقی اور مسند کو مفرد لایا جاتا ہے. بھائی مفرد لانے کا کیا معنی ہے؟ مفرد تو کئی چیزوں کے مقابلے میں آتا ہے. کہتے ہیں ای جعل المسند غیر جملۃ, کے مسند کو کیا بنائے؟ جملہ نہ بنا, یعنی جملہ نہ ہو, چاہے کئی چاہے موصوف صفت ہوں چاہے مضاف مضاف الیہ ہوں, سب اس میں شامل ہیں, مفرد ہی کہلائے گا. فلکونی ہی غیر سببیین, اس وجہ سے کہ وہ مسند کیا ہوتا ہے؟ غیر سببی ہوتا ہے. کیا معنی؟ صفت بحال ہی ہوگا یا صفت بحال متعلق ہی؟ بحال ہی ہوگا. نیز ما عدم افادت تقوی الحکم, نیز اس سے حکم کی تقویت کا فائدہ بھی نہیں ہوگا. وہ کلام تقویت حکم کا فائدہ بھی نہیں دے گا. تو جب کلام کیا ہو؟ مسند غیر سببی ہو اور تقوی کا فائدہ بھی نہ دینا ہو, کا فائدہ بھی نہ دے رہا ہو, تو اس کو کیا لے کر آئیں گے؟ مفرد لے کر آئیں گے. مسند کو کیا لائیں گے؟ مفرد لائیں گے. اور اگر کلام سببی ہو, مسند سببی ہو یا مسند فائدہ دے تقوی کا, تو اس کو جملہ لے کر آئیں گے. یہ دونوں قیدوں کی نفی کر دو. دیکھیے خود بتلا رہے ہیں اذ لو کان سببیان, اگر مسند کیا ہو؟ سببی ہو. سببی کا کیا معنی؟ صفت بحالی یا بحال متعلق ہی؟ بحال متعلق ہی. نحو زید قام ابوہ, یہ قیام کس کے لیے ثابت ہے؟ زید کے باپ کے لیے. تو زید کے لیے ثابت نہیں, جب نہیں تو سببی ہوا. او مفیدا للتقوی, یا مسند فائدہ دے رہا ہو کس چیز کا؟ تقوی کا. جیسے زید قام, اب یہ قام سببی ہے غیر سببی ہے؟ غیر سببی ہے, کیونکہ قیام زید کے لیے ثابت ہے. اور تقوی ہے کلام میں یا تقوی نہیں ہے؟ کلام میں تاکید ہے یا نہیں؟ تاکید والا نا, تاکید ہے. دیکھو زید مبتدا, قام فعل, قام کے اندر ہوا ضمیر فاعل جو کس کو راجے؟ زید کو. فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر کس کی؟ زید کی. تو کتنے اسناد آئے کلام کے اندر؟ دو اسناد, ایک قام کا اسناد ہوا کی طرف, پھر پورے جملے کا اسناد زید کی طرف. تو اس میں تقوی ہے. جی تو کہتے ہیں کلام اگر مسند سببی ہو, یاد رکھو ادھر دیکھو بھائی, مسند کیا ہو؟ سببی ہو, یعنی صفت بھی حال متعلق ہی ہو, یا خبر مسند کیا ہو؟ تقوی کا فائدہ دے رہا ہو,
ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی علت پائی گئی تو اس کو جملہ لے کر آئیں گے. کیا لے کر آئیں گے؟ جملہ لے کر آئیں گے. اور اگر ایسا نہ دونوں شرطیں نہ ہو تو پھر کیا لے کر آئیں گے؟ مفرد لے کر آئیں گے. وَأَمَّا نَحْوُ زَيْدٌ قَائِمٌ باقی. اس پر اچھا آپ نے کیا بات کی کہ جب بھی کلام تقوی کا فائدہ دے گا تو جملہ لے کر آئیں گے. کیا لے کر آئیں گے؟ مسند کو جملہ لائیں گے. معلوم ہوا مسند جب بھی مفرد ہوگا وہ تقوی کا فائدہ آپ کی بات سے یہ بات پتہ چلی. کہتے ہیں یہ درست نہیں ہے, ہم آپ کو دکھاتے ہیں کلام جس کے اندر مسند مفرد ہے جملہ نہیں اور تقوی بھی ہے, کلام میں تاکید بھی ہے. جیسے زید قائم, اس کے اندر تاکید ہے, زید مبتدا, قائم صیغہ اس میں فاعل, اس کے اندر ہوا ضمیر جو کس کو راجع ہے؟ زید. تو پھر قائم اپنی فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر زید کے لیے خبر, تو کتنے اسناد آئے؟ دو. جب دو اسناد آ گئے تو تاکید آ گئی, تو یہ کلام اس میں بھی تاکید ہے. اور آپ نے کیا کہا تھا کہ جب تاکید ہو تو ہمیشہ کیا لائیں گے؟ جملہ لائیں گے, حالانکہ یہاں مفرد ہی تاکید کا فائدہ دے رہا ہے. کہتے ہیں جواب دیتے ہیں والا نا کہ تاکید سے مراد ہماری تاکید کامل ہے, تاکید کامل ہے, اور قائم ان کے اندر تاکید کامل نہیں. کیونکہ آپ نے پڑھا تھا پیچھے مولانا کہ اس کے یہ زید قائم قریب ہے کس کے؟ زید قامہ کے. کیونکہ قامہ کے اندر تو ہوا ضمیر یقینی ہے, تو ہوا ضمیر یقینی ہے اور اس کا اسناد رفع ہو رہا ہے مبتدا کی, لیکن زید قائم کے اندر دو جہتیں ہیں, اس کی مشابہت قامہ کے ساتھ بھی ہے. جیسے قامہ میں ضمیر, قائم کے اندر بھی کیا؟ ضمیر. لیکن اس کی مشابہت اس میں جامد کے ساتھ بھی ہے. جیسے اس میں جامد خطاب غیبت اور تکلم میں نہیں بدلتا, اسی طرح قائم بھی نہیں بدلتا. انا قائم, انتا قائم, ہوا قائم, تینوں صورتوں میں قائم میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی. جیسے انا رجل, انتا رجل, ہوا رجل, تو قائم کی مشابہت کس کے ساتھ ہے؟ اس میں جامد کے ساتھ بھی اور فعل کے ساتھ بھی. تو اس میں شبہ آ گیا, اس کی تاکید میں کیا آ گیا؟ شبہ آ گیا. اور ہماری مراد تاکید کامل ہے جو بغیر شبہ کے ہو, اور وہ کس کے اندر ہے؟ فعل ہی کے اندر ہے. وَأَمَّا نَحْوُ زَيْدٌ قَائِمٌ فَلَيْسَ بِمُفِيدٍ لِلتَّقَوِّ, کہتے ہیں یہ تقوی کے لیے مفید نہیں ہے. یعنی تقوی سے کیا مراد ہے؟ تقوی کامل مراد ہے یہاں مولانا. یہ تقوی کامل کے لیے مفید نہیں ہے. بل قریب من زید قامہ, یہ زید قامہ کے قریب ہے. فی ذالک تقوی میں. اچھا صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ نیز اسی طرح آپ کے سے یہ معلوم ہوا کہ مفرد کیا ہو, کہ مسند جب مفرد ہو کیا ہوگا؟ تقوی کا فائدہ نہیں دے گا. ہم آپ کو دکھاتے ہیں تقوی کا فائدہ حاصل ہو رہا ہے, تقوی کا فائدہ حاصل ہو رہا ہے. جیسے تو زید قائم میں تو آپ نے کیا کہا؟ تقوی کے قریب ہے, تقوی کا کامل فائدہ. ہم آپ کو دکھاتے ہیں کامل فائدہ بھی دکھاتے ہیں. دیکھو بھائی, عرفت, عرفت آخری سطر میں, عرف فعل تون ضمیر اس کی فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر مؤکد, پھر آگے عرفت, عرف فعل, عرف فعل تون ضمیر اس کا فاعل, فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر تاکید, مؤکد تاکید جی ملیں گے آپس میں. تو تاکید آ گئی مولانا, کیا آ گئی؟ موقف کی آگے تاکید آ گئی. اب آپ بتائیے عرف فعل, فعل مفرد ہے یا جملہ ہے؟ فعل مفرد ہے. کلمہ کی قسم آپ نے نہیں پڑھی؟ ہاں, اس کے ساتھ اس کے فاعل کو بھی ملاؤ پھر یہ کیا بنے گا؟ جملہ بنے گا. صرف فعل ہے, میں عرف تو کے اندر صرف عرفہ کی بات کر رہا ہوں. عرفہ مفرد ہے یا جملہ ہے؟ مفرد ہے. تو یہاں مسند مفرد ہے, اور اس کے باوجود عرفت کے کلام سے ہمیں کیا حاصل ہو رہی ہے؟ تاکید. کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا. اسی طرح
انا زیدن عارفن، انا حروف مشبہ بالفعل، زیدن اس کے اسم، عارفن اس کی خبر، تو یہاں پر بھی عارفن مفرد ہے زید کی خبر، مسند مفرد ہے اور کلام کے اندر تاکید موجود ہے کیونکہ انہ اس پر داخل ہو رہا ہے. انہ کلام میں کیا پیدا کرتا ہے؟ آپ نے کیا بات کی تھی کہ مفرد میں تاکید نہیں، ہم نے آپ کو دکھایا بھائی مسند مفرد ہے اور کلام میں کیا ہے؟ تاکید ہے. جواب دیں گے علامہ تختزانی کہ یہاں جو تاکید آ رہی ہے وہ عرفت میں تکرار کی وجہ سے آ رہی ہے، نہ کہ مسند عرفہ کی وجہ سے، نہ کہ مسند عرفت یعنی فعل کا اسناد ہو رہا ہے، یہ اسناد کی وجہ سے تاکید نہیں آ رہی، بلکہ تاکید کس وجہ سے آ رہی ہے کہ اس کو آپ نے مقرر ذکر کیا، اور ہماری بات مقرر ذکر کرنے میں نہیں ہو رہی بلکہ تکرار کا فائدہ، تاکید کا فائدہ وہی ترکیب دے، آگے دوبارہ اس کو ذکر کرنے کی ضرورت. اور نیز آپ نے انا زیدن عارفن کی مثال پیش کی کہ یہاں بھی مفرد ہے اور تاکید ہے، کہتے ہیں بھائی یہاں پر تاکید انا نے پیدا کی ہے، عارفن نے پیدا نہیں کی، اور یہ ہماری بات سے خارج. وقوله ما عدم افادة التقوی، اور مصنف کا یہ قول جو ہے کہ فائدہ نہ دے کلام کس چیز کا؟ تقوی کا. معناہ اس کا کیا معنی ہے؟ ما عدم افادة نفس ترکیب تقوی الحکمی، کہ فائدہ نہ دے نفس ترکیب، کس چیز کا؟ تقوی ہے، یعنی نفس ترکیب تقوی کا فائدہ نہیں دے گی، عرفتو کی نفس ترکیب تقوی کا فائدہ نہیں دے رہی بلکہ اس کا تکرار دے رہا ہے. اور ان زیدن عارفن، اس میں زیدن عارفن کی ترکیب تکرار تاکید کا فائدہ نہیں دے رہی، بلکہ تاکید کا فائدہ کس نے دیا؟ اور ہم نے کہا نفس ترکیب تقوی کا فائدہ دے، اور وہ صرف جملے میں آئے گا. فَيَخْرُجُ مَا يُفِيدُ التَّقَوِّي بِحَسْبِ التَّقْرِيرِ، لہذا نکل جائیں گی وہ صورتیں جو مفید تقوی ہوتی ہیں تقریر کی، تکرار کی وجہ سے، تکرار کے مطابق، جیسے عرفتو عرفتو، او بحرف تاکید، یا کس وجہ سے؟ حرف تاکید کے ساتھ، جیسے ان زیدن عارفن. یہ ایک جواب ہے، ایک جواب تو یہ ہوا آپ نے کیا کہا تھا، عرفتو عرفتو کے اندر تاکید ہے اور مسند مفرد ہے، اور مسند مفرد نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ تاکید کا. اور ان زیدن کے اندر عارفن مسند مفرد ہے اور اس نے کس چیز کا فائدہ دیا؟ تاکید کا. ہم نے کیا جواب دیا؟ کہ تاکید نفس ترکیب سے آنی چاہیے، کسی اور چیز سے نہ آئے، تکرار سے یا کسی حرف سے نہ آئے. دوسرا جواب یہ دیتے ہیں مولانا کہ تاکید سے مراد ہماری خاص تاکید ہے، ہر تاکید دنیا کی مراد نہیں ہے. کیا تاکید مراد ہے؟ تاکید یہ کہ اسناد مسند وہی رہے، اسناد دو دفعہ ہو جائے. کیا جواب ہے؟ کیا مسند وہی رہے اور اسناد کتنی دفعہ؟ دو دفعہ. زیدن قامہ، اسی قامہ کا اسناد پہلے ہوا ضمیر کی طرف ہوا، پھر اسی قامہ کا اسناد کس کی طرف ہوا؟ تو مسند وہی رہا یا نیا آ گیا؟ وہی رہا. اور کلام میں کیا آ گئی؟ تاکید تکرار اسناد آیا، مسند وہی تکرار اسناد ہے، تاکید آ گئی. لیکن عرفتو عرفتو کے اندر عرفہ پہلا الگ مسند، اگلا عرفہ، عرفہ کیا ہے؟ الگ مسند. تو دو مسند آ گئے، اور ہم نے کہا تھا مسند کتنے ہونے چاہیے؟ ایک مسند کے ساتھ تاکید آنی چاہیے. او نقول، یا ہم یہ جواب دیتے ہیں کہ ان تقوی الحکم فی الاصطلاح، کہ تقوی حکم اصطلاح میں، ہوا تاکیده بالطریق المخصوص، وہ تاکید ہے مولانا کس طریقے پر؟ مخصوص طریقے پر ہے، اور وہ میں نے ذکر کر دیا. کیا؟ مسند ایک رہے اور اسناد کا، جیسے زید قام. فان قلت، اگر آپ یہ اشکال کریں، بھئی مشکل بحث ہے، مشکل بحث سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ انہوں نے کہا کہ مسند کو مفرد لاتے ہیں کبھی کبھار، کس لیے؟ کہ وہ غیر سببی ہوتا ہے اور تقوی کا فائدہ بھی نہیں دیتا. البتہ اگر مسند سببی ہو یا تقوی کا فائدہ دے، دونوں میں سے کوئی ایک بات بھی آ گئی، تو مسند کو ہمیشہ کیا لائیں گے؟ جملہ لائیں گے، اس کو مفرد نہیں لائیں گے، جملہ نہیں لائیں گے. اب اس پر پھر اشکال کر رہے ہیں،
آپ نے کیا کہا کہ معلوم ہوا جب بھی جملہ آئے گا تو کیا آئے گی؟ تقوی آئے گی. ہم آپ کو کلام دکھاتے ہیں کہ کلام مسند جملہ ہے اور کون سا ہے؟ غیر سببی ہے یعنی صفت بحال ہی ہے اور ابھی کا فائدہ نہیں دے رہا، حالانکہ جملے کی صورت میں کیا فائدہ ہوگا؟ تقوی کا فائدہ ہوگا. دیکھیے فَإِن قُلْتَ الْمُسْنَدُ قَدْ يَكُونُ غَيْرَ سَبَبِيِّن کہ مسند کبھی غیر سببی بھی ہوتا ہے، وَلَا مُفِيدًا لِلتَّقَوِّي اور پھر بھی تقوی کے لیے مفید نہیں اور تقوی کا فائدہ بھی نہیں دیتا. غیر سببی ہوتا ہے اور تقوی کا فائدہ بھی. بھئی انہوں نے دو شرطیں لگائی تھیں، بھئی کیا کہا تھا پیچھے متن میں؟ مفرد کیوں لاتے ہیں؟ غیر سببی ہوتا ہے اور تقوی کا فائدہ. معلوم ان میں سے کوئی ایک بھی چیز آ گئی تو پھر کیا لائیں گے؟ جملہ. اور اگر یہ دونوں ان میں سے کوئی بھی نہ ہو پھر مفرد ہی لائیں گے. ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ غیر سببی ہے اور تقوی کا فائدہ نہیں دے رہا، دونوں چیزیں نہیں ہیں، اور وَمَعَهَذَا لَا يَكُنُ مُفْرَدًا پھر بھی مفرد نہیں بلکہ کیا ہے؟ جیسے قولنا ہمارا یہ کہنا انا سعیتُ فی حاجتِکَ میں نے ہی کوشش کی آپ کے حاجت اور آپ کے معاملے میں، آپ کے مسئلے میں میں نے ہی کوشش کی. یہ تخصیص ہے، آپ نے پڑھا ہے اس کے اندر کیا ہے کہ مسند کو خبر فعلی پر، مسند الیہ کو خبر فعلی پر مقدم کریں تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ تخصیص یا تقوی. تو یہاں تخصیص کا ہم نے ارادہ کیا، جب تخصیص کا ارادہ کیا تو تقوی ہے؟ تقوی نہیں. جیسے رجل جاءنی ای لا امرأت، آدمی آیا میرے پاس، عورت یہاں تخصیص ہے، تقوی ہے نہیں. وما انا قلت هذا یہ میں نے تو نہیں کہا، یہاں تخصیص ہے، یہاں تخصیص ہے، تقوی نہیں. دیکھیے وہ دو شرطیں ان میں موجود ہیں یا نہیں. وہ دو شرطیں کیا تھیں؟ غیر سببی ہونا چاہیے اور تقوی کا فائدہ نہ دے، پھر کیا لائیں گے؟ مفرد لائیں گے. یہاں دونوں چیزیں پائی جا رہی ہیں، مفرد نہ بلکہ جملہ ہے. کیسے جملہ ہے؟ انا مبتدا سعیت فی حاجتی کا پورا جملہ اس کی خبر، پورا جملہ اس کی خبر ہے. تو معلوم ہوا یہاں جملہ، یہاں مسند کون ہے؟ جملہ. رجل جاءنی، رجل مبتدا، جاءنی اس کی خبر، تو رجل مسند الیہ اور جاءنی مسند، اور مسند یہاں کیا ہے؟ مفرد ہے یا جملہ ہے؟ ما انا قلت هذا، انا مبتدا، قلت هذا اس کی خبر، تو مبتدا ہے اور اس کی خبر مفرد ہے یا جملہ ہے؟ اور آپ نے کہا تھا کہ مفرد کب لائیں گے؟ دو چیزیں تھیں، ایک غیر سببی ہو اور تقوی کا فائدہ نہ دے. یہاں انا سعیت فی حاجتی کا، یہاں میں نے تقوی کا ارادہ نہیں کیا، صرف تخصیص کا ارادہ کیا، تو پہ ایک شرط تو پوری ہو گئی، تقوی کا فائدہ. دوسری بات، یہ سببی ہے یا غیر سببی ہے؟ یہ سعی انا کے اندر ہے یا غیر میں ہے؟ ہاں مبتدا میں ہے، تو یہ سببی ہوا غیر سببی؟ تو دیکھو غیر سببی بھی ہے اور تقوی بھی نہیں، کیونکہ میں نے تقوی کا ارادہ نہیں کیا، میں نے تو کس چیز کا ارادہ کیا؟ تخصیص کا. تو دونوں شرطیں پوری ہو گئیں، اور آپ نے کہا یہ دونوں شرطیں پوری ہوں تو اس کو کیا لے کر آتے ہیں؟ مفرد لے کر آتے ہیں. لیکن یہ تو جملہ ہے، سعیت بھی جملہ، جاءنی بھی جملہ، قلت بھی جملہ. ھذا عند قصد تخصیص، جبکہ میں یہ کہوں تخصیص کے وقت میں، قل تو جواب دیتے ہیں سلمنا آپ کی یہ بات ہمیں قبول ہے، ان لیس القصد فی ھذہ الصور الی التقوی. علامہ طفتزانی فرما رہے ہیں کہ آپ نے کیا کہا؟ تقوی کا یہ غیر سببی ہے، ہمیں بھی تسلیم، یہ کیا ہے؟ غیر سببی. آپ نے کہا تقوی کا فائدہ بھی یہاں، تقوی کے فائدے کا ارادہ بھی ہم نے نہیں کیا، لہذا اس کو مفرد آنا چاہیے تھا، لیکن یہ آ کیا رہا ہے؟ جملہ آ رہا ہے. علامہ طفتزانی کہتے ہیں ٹھیک ہے،
آپ کی یہ بات ہمیں تسلیم ہے کہ یہ کس چیز کا فائدہ دے رہا ہے؟ تخصیص کا فائدہ دے رہا ہے، اور تقوی آپ کا ارادہ نہیں، تقوی آپ کا ارادہ نہیں. لیکن کہتے ہیں آپ کے ارادے کی بات نہیں ہے مولانا، تقوی آپ ارادہ کریں یا نہ کریں، یہاں تقوی خود بخود آ رہی ہے. یعنی تقوی یوں کہیں، ایک چیز ہوتی ہے جو آپ نے پہلے پڑھا تھا حاصل بالقصد، اور ایک ہوتی ہے حاصل بلا. تو حاصل بالقصد یہاں تخصیص ہے، اور تاکید حاصل ہے بلا، کیونکہ تکرار آ رہا ہے. انا سعیتو، انا مبتدا، سعیتو فعل، اس کا اسناد کس کی طرف؟ تو ون ضمیر کی طرف، اور اس سے کون؟ وہی انا تو مراد ہے. پھر اس جو پورا جملہ سعیتو ہو کر، پھر اس کا اسناد کس کی طرف؟ تو اسناد کتنی دفعہ آیا؟ دو دفعہ. اور جب اسناد دو دفعہ آیا تو کیا آ جاتی ہے؟ تقوی اور تاکید آ جایا کرتی ہے. تو اگرچہ آپ نے تخصیص کا ارادہ کیا، لیکن تقوی خود بخود یہاں آ رہی ہے، لہذا ہماری جو دو شرطیں ہم نے لگائی تھیں وہ پوری نہ ہوئیں. پوری ہم نے کہا تقوی کا فائدہ نہ ہو، اور یہ تو تقوی کا فائدہ ہے، لہذا جملہ ہی ہے آنا چاہیے. ٹھیک ہے، قل تو جواب دیتے ہیں سلمنا ان لیس القصد فی ہذہ الصور الى التقوی، کہ نہیں ہے ارادہ ان صورتوں کے اندر تقوی کی طرف، لیکن لا نسلم، لیکن یہ بات ہمیں تسلیم نہیں. کیا؟ کہ انہا لا تفید التقوی، کہ یہ فائدہ نہیں دیتا تقوی کا. کیوں؟ ضرورت حصول تقرر الاسناد الموجب للتقوی، کیونکہ یقینی طور پر حاصل ہو رہی ہے وہ تکرار اسناد جو ثابت کرتی ہے کس چیز کو؟ تکرار اسناد ہمیں قطعی طور پر حاصل ہو رہا ہے، اور تکرار اسناد کس ثابت کرتا ہے؟ تقوی کو. ایک جواب، ولو سلم، اگر آپ کی بات ہم تسلیم کر بھی لیں مولانا، آپ کی کیا کر لیں بات، ہم نے کہا، آپ نے کہا یہاں تقوی نہیں، ہم نے کہا نہیں یوں نہ کہو تقوی نہیں، یوں کہو آپ کا ارادہ تقوی کا نہیں ہے، البتہ تقوی خود بخود یہاں پر بلا قصد کی حاصل ہو رہی ہے. ایک جواب یہ کہ تقوی ہے یہاں پر. دوسرا جواب تسلیمی، ہمیں تسلیم، چلو ہم کر لیتے ہیں، یہاں پر تقوی ہے ہی نہیں، صرف تخصیص ہے. صرف کیا ہے؟ تخصیص ہے. تو کہتے ہیں کوئی حرج نہیں، مفرد لانا، مسند کو مفرد لانا یہ مشروط ہے، اور اس کے لیے دو شرطیں تھیں. مسند کا مفرد لانا یہ کیا ہے؟ مشروط ہے، اس کو لے کر آئیں گے. اور کب دو شرطیں پائی جائیں؟ جبکہ مسند کیا ہو؟ غیر سببی ہو، اور تقوی کا فائدہ. تو یاد رکھو مولانا، مشروط جب بھی پایا جائے اس کے لیے شرط کا ہونا ضروری، لیکن شرط جب بھی پائی جائے اس کے لیے مشروط کا ہونا ضروری نہیں. نماز مشروط ہے، وضو اس کے لیے شرط ہے، تو جب بھی نماز ہوگی کیا پایا جائے گا؟ مشروط جب بھی ہوگا شرط بھی ہوگی، لیکن یہ ضروری نہیں کہ جب بھی شرط پائی جائے، جب بھی وضو پایا جائے نماز بھی ہو. بات سمجھ میں آئی؟ تو معلوم ہوا جب بھی مفرد ہوگا اس کے اندر وہ یقیناً غیر سببی ہوگا، اور اس میں تقوی بھی نہیں ہوگی، لیکن اس کا یہ معنی نہیں کہ جب بھی کیا ہو؟ تقوی نہ ہو اور غیر سببی ہو تو پھر کیا ہو؟ مفرد ہو، بلکہ اس کے خلاف بھی ہو سکتا. وقد یکون جی ولو سلم، اگر تسلیم کر لی جائے آپ کی بات کی یہاں تقوی نہیں ہے، فل مراد، تو مراد یہ ہے کہ ان افراد المسندی کے مفرد انا قد یکون لاجل ھذا المعنی، کبھی تو وہ اسی علت کی بنا پر ہوتا ہے. ولا یلزم منہ تحقق الافراد، اور اس سے لازم نہیں آتا کہ افراد کا تحقق ہو فی جمیع صور تحقق ھذا المعنی، کہ جب بھی اس معنی کا تحقق ہو اس ساری صورتوں میں افراد کا بھی کیا ہو، جب بھی یہ دو چیزیں پائی جائیں ان صورتوں میں افراد بھی پایا جائے، یہ ضروری. ہاں البتہ جب افراد ہوگا تو یہ دونوں چیزیں ضرور ہوں گی. چلیے جی، سمت سببیو، اب مولانا آسان بات ہے، سمت سببیو والفعلیو من اصطلاحات صاحب المفتاح، پھر کہتے ہیں یہ سببی اور فعلی یہ اصطلاحات ہیں، کس کی؟ صاحب حیث
حیث سما فی النحوی، اس حیثیت سے کہ انہوں نے نام رکھا ہے نحو کے اندر، کیونکہ مفتاح العلوم میں کئی علوم تھے مولانا، تو اس میں نحو میں انہوں نے رام رکھا ہے. الوصف بحال الشیء، نام رکھا ہے الوصف بحال الشیء، صفت بحال ہی کا، وصف بحال الشیء صفت بحال ہی مراد ہے. وصف دیکھو، صفت بحال ہی پہ ذرا غور کر لو، وصف بحال ہی کا ذرا بات واضح ہو جائے گی. وصف، وصف کا معنی ہے صفت بیان کرنا، مصدر ہے. کیا ہوا؟ مصدر. وصف کا کیا معنی ہے؟ صفت بیان کرنا، یعنی موصوف کرنا. کیا کرنا؟ اور حال سے مراد ہے صفت. حال سے کیا مراد ہے؟ تو کیا معنی؟ صفت وصف بحال ہی، موصوف کرنا بحال ہی اپنی صفت کے ساتھ، موصوف کرنا. زید القائم، یہ صفت بحال ہی ہے یا بغیر حال ہی؟ یہ معنی زید نہیں پایا جا رہا یا غیر زید نے؟ تو یہ صفت بحال ہی ہے، موصوف ہو رہا ہے اپنی صفت کے ساتھ. زید موصوف ہو رہا ہے اپنی، اور میں کہتا ہوں زید القائم ابوہ، یہ قیام زید نے ہے یا ابوہ میں؟ ابوہ میں. تو صفت بحال متعلق ہی، زید موصوف ہو رہا ہے اپنے متعلق کی صفت کے ساتھ. زید موصوف ہو رہا ہے اپنے متعلق کی صفت کے ساتھ، تو اس حیثیت سے کہ انہوں نے نام رکھا ہے علم نحو کے اندر الوصف بحال الشیء، ای صفت بحال ہی. یوں کر لیں، نحو رجل کریم، اس کا کیا نام رکھا ہے؟ وصفا فعلیا، وصف بحال الشیء کا نام انہوں نے رکھا ہے وصف فعلی. اور وصف بحال ما ہوا من سببه، سببه ای متعلقه. اور وصف موصوف کرنا ایسی صفت کے ساتھ کہ وہ چیز اس کے متعلق سے ہو، یعنی موصوف کرنا. زید کو آپ نے موصوف کیا العالم کے ساتھ، اور عالم کس میں ہے؟ علم کس میں ہے؟ اس کے باپ میں. تو یہ معنی ہے موصوف کرنا زید کو بحالی، اس علم کے ساتھ. ما ہوا بحالی ما، اس چیز کے علم کے ساتھ کہ وہ چیز من متعلق ہی، زید کے کس میں سے ہے؟ یعنی وہ باپ زید کے متعلق میں سے ہے. تو آپ نے زید کو موصوف کیا ایسی صفت کے ساتھ کہ وہ صفت اس کے متعلق میں ہے. نحو رجل کریم ابوہ، رجل کریم جی، نحو رجل کریم ابوہ، ایک شخص کے کریم ہے اس کا باپ. اس کا نام انہوں نے کیا رکھا؟ وصف بحال ما ہوا من سببی ہی کا نام کیا رکھا؟ وصف سببی رکھا. وسما فی علم المعانی، اور اسی طرح انہوں نے نام رکھا علم معانی کے اندر جی، کس کا نام رکھا؟ المسند، اس مسند کا نام جو کس میں ہے؟ زید کے اندر مسند ہے. قام، اس کا نام مسندا فعلیا، مسند فعلی نام رکھا. وفی نحو زید قام ابوہ، اس کے اندر اس کا کیا نام رکھا مسند کا؟ مسندا سببیا، مسند سببی نام رکھا. وفسرهما بما لا يخلو عن صعوبة وانغلاق، اور تفسیر کی ان دونوں کی ایسی چیز کے ساتھ جو خالی نہیں ہے مشکل اور بندش سے، مشکل اور بندش سے خالی، یعنی بڑی پیچیدہ بات ہے. ولہذا اکتفى المصنف فی بیان المسند السببی بالمثال، اسی لیے مصنف نے مسند سببی کی مثال پر اکتفا کیا. بھئی ابھی تک مسند سببی کی ماتن نے کوئی تعریف کی ہے؟ آگے صرف مثال ذکر. ماتن کہتے ہیں والمراد بالسببی نحو زید ابوہ منطلق، سببی سے کیا مراد ہے؟ زید ابوہ، کیونکہ اس کی تعریف بڑی پیچیدہ تھی، بڑی مشکل تھی کرنا والا نہ کہ جس میں ساری صورتیں اس کی سمٹ آئیں، تو انہوں نے صرف مثال ذکر کی. اب آپ بتائیے بھائی، ابوہ منطلق یہ انطلاق زید میں ہے یا اس کے باپ میں؟ تو یہ سببی ہوا یا غیر سببی؟
کیا ہوا؟ وَقَذَا زَيْدٌ اِنْتَلَقَ أَبُوهُ، اور اسی طرح زَيْدٌ اِنْتَلَقَ أَبُوهُ، تو ابوہ منطلقن جملہ اسمیہ خبر ہے اور انطلق ابوہ جملہ فعلیہ زید کے لئے خبر ہے. چلیے بھائی بس، وَالْمَرَامُ اللَّهُ عَلَمْ حَقِقَةِ الْكَلَامِ.